الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعين وناظرين، اللہ جل مجدہ کی توفیق سے پچھلی نشست میں ہم نے خلافت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور خلافت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم اس مسئلہ کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے ان احادیث کا، بلکہ میں کہوں گا چند ان احادیث کا حوالہ دیا اور اس پر بحث کی جنہیں غلطی سے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت اور امامت کی وصیت پر محمول کیا جاتا ہے اور غلطی سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ ان احادیث میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا علی المرتضیٰ کو اپنا خلیفہ، اپنا جانشین اور امیر المؤمنین اور امام امت مقرر فرما دیا تھا. سو میں نے ان احادیث اور بھی ہیں، میں نے اپنی کتابوں کا حوالہ دے دیا ہے اپنی نشست پچھلی گفتگو میں، اور یہ واضح کر دیا ہے کہ اس طرح کی تمام احادیث دراصل آپ کی شان کے بیان میں ہیں، آپ کے مناقب بیان کرتی ہیں، آپ کے فضائل بیان کرتی ہیں، آپ کی عظمت اور آپ کے رتبہ کو بیان کرتی ہیں، ان کی خاص دلالت مسئلہ خلافت اور امامت پر نہیں ہے. اور میں نے لفظ مولا، یعنی من کنت مولاہ فعلی مولاہ، اس کی شرح کرتے ہوئے قرآن مجید سے چار پانچ آیات مولا کے لفظ کے استعمال کی کوٹ کی تھیں. اور بھی مقامات پر لفظ مولا آیا ہے، مگر میں نے یہ واضح کیا تھا کہ لفظ مولا یا لفظ ولی، یہ دونوں لفظ جو استعمال ہوئے، ان کا معنی حکمران، امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین یا نائب اور جانشین رسول، اس خاص معنی میں جو خلافت و امامت کا تصور ہے، اس معنی میں نہ قرآن مجید میں اس لفظ کا اطلاق ہوا آیا ہے اور نہ ان احادیث میں سے کسی حدیث کا مطلب اور مراد اس معنی پر قائم ہوتا ہے. اب یہی پوزیشن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی بھی ہے. اب وقت بچانے کے لیے میں ریفرنس صرف سیدنا صدیق اکبر کا دوں گا، چونکہ پہلی خلافت ہے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد، تو اس سے ایک دو حوالے خلافت فاروقی کے بھی دے دوں گا. تو اسی طرح احادیث نبوی ان کی شان میں اور ان کے مناقب اور فضائل کے بیان میں بھی آئی ہیں. میں اپنے اہل تشیع بھائیوں کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ حضرات غلطی سے ان احادیث کو محمول قرار دیتے ہیں یا ان احادیث کا غلط اطلاق سمجھ لیتے ہیں خلافت اور امامت پر، اسی طرح اہل سنت میں بھی ایک طبقہ علماء کا ایسا ہے کہ جو ان احادیث کا ڈائریکٹ اطلاق خلافت صدیق اکبر پر، اس کی تعیین پر کر لیتا ہے. لیکن میں نے آپ کو اپنا نقطہ نظر بڑا واضح بتا دیا، اور اجماع امت کا یہی ہے، اہل سنت کے اکابر ائمہ کا عقائد کی کتب میں موقف بیان کرتے ہیں دونوں، کہ بعضوں نے کہا نص سے ثابت ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ امت کے اجماع سے اور صحابہ کرام کی شورا سے ثابت ہے، اور اجماع قطعی ہے اس پر.
نہ صرف صحابہ کرام کا بلکہ 1400 سال کی پوری امت کا. اب وہ حدیث چند ایک سنیے بطور نمونہ کہ کس طرح استدلال کیا جاتا ہے خلافت صدیق اکبر پر. اس سے شیعہ حضرات کو یہ اندازہ ہوگا یا ان کے جو انصاف پسند طبیعتیں ہیں وہ اندازہ ہوگا کہ بات صرف اس طرح یک طرفہ نہیں ہے کہ ان کی شان میں فرمایا گیا تھا تو معاذ اللہ ان کی خلافت چھین لی گئی, وہ یکدار تھے. اگر ایسا سمجھیں گے تو اس سے کہیں زیادہ اس طرح کی حدیث شان صدیق اکبر میں بھی وارد ہو چکی ہیں. تو اس لیے بات کو تول کر انصاف سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اب پہلی حدیث متفق علیہ دے رہا ہوں بخاری مسلم میں, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا قال لو کنت متخذا من امتی خلیلا لاتخذت ابا بکر ولکن اخی و صاحبی. آپ نے فرمایا کہ اگر میں اپنی امت میں سے کسی کو اپنا خلیل بناتا تو صرف ابو بکر کو خلیل بناتا, مگر ابو بکر میرا بھائی بھی ہے اور میرا صاحب یعنی صحابی ساتھی بھی ہے, وفادار ساتھی ہے. اب آپ اندازہ کر لیجئے امت میں کسی ایک کو خلیل بناتا تو ابو بکر کو چنتا. اس سے استدلال کیا جاتا ہے ان کی خلافت پر کہ آقا علیہ السلام نے اشارہ دیا. میری بات دونوں سمت ایک ہوگی, یہ اشارات ہیں سارے, میں پہلے کہہ چکا ہوں ان چاروں کے لیے ہم مرتبہ ہیں یاران نبی, کس طرح وہ شعر ہے کچھ فرق نہیں ان چاروں میں. چاروں کو آقا علیہ السلام نے اعلیٰ اعلیٰ خصائص اور اعلیٰ اعلیٰ خوبیوں سے نوازا ہے اپنی تربیت اور صحبت کے فیض سے, اور امت کو بتایا ہے کہ یہ ان کے مناقب ہیں اور ان ساروں سے اپنے اپنے وقت پر فائدہ اٹھانا, رہنمائی لینا. اور جس کو پہلے دوسرے تیسرے چوتھے نمبر پر ہونا منشاء الہی میں مقصود تھا, اللہ رب العزت کے الوہی اہتمام کے ذریعے اسی طرح ہی ہوا. کوئی چیز نہ خلاف منشاء اسلام ہوئی, نہ خلاف منشاء رسول ہوئی, نہ خلاف منشاء اور مشیت ازدی ہوئی. اب اسی طرح ایک اور حدیث ہے وہ بھی متفق علیہ, محمد بن جبیر بن مطعم روایت کرتے ہیں اپنے والد یعنی جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ سے, متفق علیہ کہہ دیا, بخاری مسلم دونوں میں ہے. اب آپ جس طرح میں نے پہلے حدیثیں بیان کی وہ اہل سنت کی کتب سے تھی جو مولا علی شیر خدا کی شان میں ساری, تو یہ خیال نہ کر لیجئے میرے اہل تشیع ساتھی بھائی کہ یہ تو پھر آپ سنیوں کی کتابوں سے ان کی شان بیان کر رہے ہیں. تھوڑا انتظار کریں, یہ حدیثیں پہلے سن لیں اور پھر میں یہ حدیثیں یہی ان کی شان میں اہل تشیع کی کتابوں سے بھی عرض کرتا ہوں آپ کو, وہ بھی دکھاؤں گا. مگر بتانا مقصود یہ ہے کہ یہ وہی ائمہ حدیث ہیں. اگر آپ صحابہ کرام کی شان میں وہ روایتیں لائیں تو اگر آپ سمجھیں کہ غلط ہیں, یہ وہی ہیں جو مولا علی شیر خدا کی شان میں جنہوں نے کتابیں حدیثوں کے ساتھ بھر دی ہیں, یہ وہی امام ہیں. اگر انہیں معاذ اللہ کوئی قد ہوتی اور ان کا دل تنگ ہوتا تو اپنی کتابوں سے نکال دیتے, ان کو روایت نہ کرتے. صحیح بخاری سے لے کے صحیح مسلم ان کتابوں کو پڑھ لیں, باب قائم کیا ہے کہ حب علی جو ہے وہ ایمان ہے. امام مسلم نے باب قائم کیا ہے حب علی اور حب انصار ایمان میں سے. امام ترمذی باب کے اندر فصل پر فصل قائم کرتے چلے جاتے ہیں مولا علی شیر خدا کے مناقب کی. یہ جو میں نے حدیثیں, یہ جو میں نے سینکڑوں حدیثوں پر مشتمل اپنی کتابیں مرتب کی ہیں, یہ اسی سیاستہ سے لی ہیں. تو ائمہ حدیث ان کے اندر عدل انصاف تھا. اہل سنت کا یہ خیال آپ کو غلط ذہنوں میں ڈال دیا گیا ہے کہ جو اہل بیت کے ساتھ قد رکھے, عداوت رکھے, بغض رکھے یا میلی آنکھ سے دیکھے وہ اہل سنت ہی نہیں ہے, وہ اہل ضلالت ہے, وہ گمراہ ہے, وہ جہنمی ہے. اہل سنت والجماعت ہونے کا معنی میں نے سمجھا دیا, قرآن, سنت, اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام, یہ چار ستون ہیں, اس کا نام اہل سنت والجماعت ہے. یہی تعلیم سیدنا مولا علی شیر خدا نے کی, یہی تعلیم. فرمایا کہ میں حجت بینہ پر ہوں قرآن پر, اور منہاج نبوی پر سنت پر ہوں, اور اس کے نیچے فرمایا تمسکو بے اہل بیتی, حضور کی اہل بیت سے جڑ جانا, اور پھر صحابہ کرام کے پورا آدھا صفحہ نہج البلاغہ میں پھر صحابہ کرام کو بیان کیا. یہی چار مصادر مولا علی شیر خدا نے بتائے,
قرآن سنت اہل بیت اور صحابہ کرام. چنانچہ اب یہ فرماتے ہیں کہ ایک عورت آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آئی اور اس نے کسی چیز کے بارے میں کوئی سوال کیا پوچھا. ان امرأۃً سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئاً فأمرها ان ترجع الیہ. آقا علیہ السلام نے اسے بات بتا دی اور پھر دوبارہ آنے کا حکم فرمایا. اس نے کہا یا رسول اللہ رأیت ان جئت فلم اجدک. اگر میں دوبارہ پلٹ کر پوچھنے کے لیے آؤں اور آپ کو نہ پاؤں, اشارہ تھا کہ آپ وصال فرما چکے ہوں, تو پھر کس کے پاس جاؤں؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا قال فإلم تجدینی فأتی ابا بکر. اگر آؤ اور مجھے نہ پاؤ, میرا وصال ہو چکا ہو, تو پھر ابو بکر کے پاس جانا. تو آقا علیہ السلام نے واضح اور صریح نشان دہی اپنے بعد سیدنا ابو بکر صدیق کی فرما دی کہ میرے بعد مرجع امت ابو بکر ہوگا. یہ بھی متفق علیہ حدیث. پھر ایک حدیث ہے صحیح جس میں آقا علیہ السلام نے فرمایا لا ينبغي لقوم فيهم ابو بکر ان يؤمهم غيره. فرمایا کہ کسی قوم کے لیے یہ جائز ہی نہیں, مناسب نہیں کہ اس میں ابو بکر موجود ہو اور امامت کوئی اور کرائے. ابو بکر کے موجود ہوتے ہوئے امامت کوئی اور نہیں کرا سکتا. یہ جب آخری ایام میں آقا علیہ السلام نے نمازوں کی امامت سونپی تھی اس موقع پر فرمایا. اور صرف ایام وصال میں ہی نہیں, اس سے قبل بھی جب کبھی آقا علیہ السلام کا باہر جانا ہوتا, کبھی قبائل میں صلح مصالحت کروانے کے لیے تشریف لے گئے, احادیث آئی ہیں پہلے کی بھی, تو کسی موقع پر باہر جاتے تو سیدنا ابو بکر صدیق کو نمازوں کی امامت کا حکم فرما کے جاتے. حیات طیبہ کا معمول تھا. یہی بات آقا علیہ السلام نے یہاں بھی فرمائی. پھر حدیث آتی ہے سعید ابن المسیب روایت کرتے ہیں کان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ من النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکان الوزیر. ابو بکر صدیق کا درجہ حضور کے وزیر کا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. فکان یشاورہ فی جمیع امورہ, ہر معاملے میں ان سے مشورہ کرتے. وکان ثانیہ فی الاسلام, اسلام میں وہ حضور کے بعد ثانی تھے. وکان ثانیہ فی الغار, غار میں ثانی تھے. وکان ثانیہ فی العریش یوم بدرن, اس طرح آقا علیہ السلام غزوہ بدر میں, عریش یعنی وہ چھپر جو آقا علیہ السلام کے لیے بنایا گیا تھا, اس میں بھی حضور کے ساتھ ثانی وہی تھے. وکان ثانیہ فی القبر, اور قبر انور میں بھی حضور کے ثانی وہی ہیں. ولم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقدم علیہ احدا, آقا علیہ السلام کسی معاملے میں بھی ابو بکر پر کسی کو مقدم نہیں کرتے تھے, کسی کو آگے نہیں بڑھنے دیتے تھے. کہ حدیث پاک کو آگے سیدنا علی شیر خدا سے روایت میں بیان کرتا ہوں. مولا علی شیر خدا روایت کرتے ہیں مسند احمد بن حنبل طبرانی میں, عن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ قال خیر هذه الامت بعد نبیہا ابو بکر. یہ مولا علی شیر خدا نے فرمایا نبی علیہ السلام کے بعد اس امت میں سب سے افضل شخص ابو بکر ہے. پھر مولا علی شیر خدا اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب دونوں نے آ کے سیدنا صدیق اکبر کی بیعت کی, اس پر گفتگو آگے آ رہی ہے. جب دونوں نے بیعت کی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت خلافت, تو اس موقع پر دونوں نے کہا قال علی و زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما, دونوں ہستیوں نے فرمایا انا نرا ابا بکر احق الناس بها بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد منصب خلافت کا سب سے بہتر حقدار ابو بکر کو سمجھتے ہیں. انہو لصاحب الغار, اب دلائل دیتے ہیں حدیث پاک میں, اس لیے کہ غار میں بھی والے وہی تھے. وثانی اثنین, دو میں سے دوسرے بھی وہی تھے. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ بِشَرَفِهِ وَكِبَرِهِ, اور ہم ان کے کبر کو, بزرگی کو اور شرف کو بھی جانتے اور مانتے ہیں. حتیٰ کہ وَلَقَدْ أَمَرَهُ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم بِالصَّلَاةِ بِالنَّاسِ وَهُوَ حَيٌّ, حالانکہ آقا علیہ السلام خود حیات تھے, اپنی زندگی مبارکہ میں لوگوں کو نماز پڑھانے کے لیے اپنے ہاتھوں سے ابو بکر کو امام مقرر کیا تھا. آقا علیہ السلام نے فرمایا لو کانا نبی بعدی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہونا ہوتا, ختم نبوت نہ ہوئی ہوتی, تو وہ نبی عمر ہوتا.
اگر میری امت میں کسی کو محدث اور مکلم آنا ہوتا جس سے اللہ کلام کرے, القا کرے جس کے دل میں اپنی بات اور راز, تو اگر ایک شخص بھی ایسا ہوا تو وہ عمر ہوگا. یہ صحیح بخاری میں ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان الشیطان یفر من ذل عمر, شیطان عمر کے سائے سے بھی بھاگ جاتا ہے. اور اس کو آقا علیہ السلام نے اس انداز کے ساتھ بھی فرمایا, ایک نئے جملے فرمائے, فرمایا انی لانظر الی شیاطین الانس والجن قد فروا من عمر, فرمایا میں دیکھتا ہوں کہ انسانوں اور جنات کے دونوں طبقات کے جو شیطان ہیں عمر کا نام سن کے بھاگ جاتے ہیں, عمر سے بھاگ جاتے ہیں. یہ ترمذی اور نسائی میں حدیث حسن صحیح ہے. حضرت سدیسہ روایت کرتی ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا ان الشیطان لم یلق عمر منذ اسلم الا خر لوجه, کہ جس دن سے عمر نے اسلام قبول کیا ہے خدا کی قسم اس دن سے شیطان عمر کا سامنا نہیں کر سکتا, اگر گزرنا پڑے اس کو آگے سے تو سر جھکا کے گزر جاتا ہے شرم کے مارے. سیدنا مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے اور بات کی, سیدنا علی شیر خدا کی روایت, ان علی داخل علی عمر وهو مسجن, مولا علی شیر خدا آئے سیدنا فاروق اعظم کے پاس, آگے حدیث میں یہ آتی ہے اہل تشیع کی کتب میں ان کے وصال کے موقع پر آتا ہے کہ آپ اس وقت چادر لپیٹ کر بیٹھے تھے, اور بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ کا وصال ہو چکا تھا اور کفن لپیٹا ہوا تھا آپ کے اوپر, تو سیدنا مولا علی شیر خدا نے فرمایا قال صلی اللہ علیک, اے میرے بھائی عمر اللہ کا تجھ پر درود ہو سلام ہو, ما من الناس احد احب الی ان القى اللہ بما فی صحیفته من هذا المسجع, خدا کی قسم اس بات سے زیادہ محبوب بات مجھے زندگی میں کوئی نہیں کہ جب میری قیامت کے دن اللہ سے ملاقات ہو تو کاش جو عمر کا نامہ اعمال ہے وہ میرے ہاتھ میں تھما دیا جائے, عمر کے نامہ اعمال کو لے کر میں مولا کے حضور پیش ہوں, اس سے زیادہ محبوب بات مجھے دنیا میں کوئی نہیں. یہ مولا علی شیر خدا کا کلام ہے ان کی شان میں. پھر مولا علی شیر خدا ہی اگین دوبارہ فرماتے ہیں, اب یہ سفر روایت کرتے ہیں, کالا رویا علی علی برد کانا یکسر لبسہ, میں دیکھتا تھا کہ ایک چادر تھی, اکثر مولا علی شیر خدا وہی اوڑھتے تھے, وہ چادر اکثر وہی پہنتے تھے. ان سے پوچھا گیا انا کالا تکسر لبس ہاذ البرد, آپ ہر وقت یہ چادر یہ کملی اوڑے رکھتے ہیں, ہر وقت یہی پہنتے ہیں, اس سے کوئی بڑا پیار ہے آپ کو, کیا راز ہے اس چادر میں؟ قال انہ کسانی ہے خلیلی و صفیی و صدیقی و خاصی عمر, اس لیے اس کو اوڑے رکھتا ہوں کہ یہ چادر مجھے میرے محبوب نے دی ہے, میرے دوست نے دی ہے, میرے خالص اور مخلص ساتھی نے دی ہے, اور میرے خاص تعلق والے یار نے دی ہے جس کا نام عمر ہے, اس کا تحفہ ہے, ہر وقت اس لیے اس کو اوڑے رکھتا ہوں. اس کو امام ابن ابی شہبہ نے روایت کیا سند صحیح کے ساتھ. پھر مولا علی شیر خدا سے مروی, میں وہ روایتیں دے رہا ہوں جو مولا علی شیر خدا سے مروی ہیں کرم اللہ وجل کریم. ابن ابی ملائکہ روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا, اور یہ حدیث بھی متفق علیہ ہے بخاری مسلم میں, وصال ہو گیا تو لوگ دعا کر رہے تھے آپ کے لیے, نماز جنازہ ہوئی دعا پڑھ رہے تھے آپ کے لیے, وقت وہ دے اعلیٰ سری رہی, آپ کا جسد مبارک چارپائی پہ رکھا ہوا تھا. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں اچانک میں نے ایک شخص کو دیکھا, وہ میرے پیچھے آگے کھڑا ہوا, اس نے اپنی کونی میرے کندھوں پہ رکھ دی اور باواز بلند بولا یقول رحمک اللہ, اے عمر اللہ کی رحمتیں ہوں تجھ پر, ان کنت الارجو ان یجعلک اللہ مع صاحبیک, مجھے قوی امید ہے بلکہ یقین ہے کہ اے میرے بھائی عمر اللہ تجھے تیرے دونوں ساتھیوں کے ساتھ شمار کرے گا, تجھے تیرے دونوں ساتھیوں کے ساتھ رکھے گا. وہ کون صاحب ہے؟ ایک حضرت ابو بکر, ایک سیدنا مصطفیٰ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے تم صحابی ہو اللہ ان کے ساتھ رکھے گا. کیوں؟ تمہارا حشر و نشر ان کے ساتھ ہوگا, تمہیں جگہ قبر کی ان کے ساتھ دے گا, ان کے ساتھ اٹھائے گا قیامت کے دن, ان کے ساتھ لٹائے گا قبروں میں, مجھے یقین ہے. یہ مولا علی شیر خدا فرما رہے ہیں. کیوں؟ فرماتے ہیں لئنی کثیرا مما کنت اسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
इसकी वजह यह है कि मैं पूरी जिंदगी बड़ी कसरत के साथ सुनता था कि आका अलैहिस्सलाम जब भी कभी बात करते तो वो कहते थे यकूल कुन तो वह अबू बकर व उमर, मैं था अबू बकर और उमर, हमारी ये बात है। कभी फरमाते फाल तो वह अबू बकर व उमर, मैंने अबू बकर ने और उमर ने यह काम किया। कभी फरमाते वन तलक तो वह अबू बकर व उमर, मैं अबू बकर और उमर निकले फुला काम के लिए। जब जिक्र करते अबू बकर और उमर का अपनी जात के साथ जिक्र करते, क्योंकि आप दोनों का नाम आका ने अपने नाम से कभी जुदा नहीं किया। मेरा ख्याल है कि कब्र में भी और हशर में अल्लाह अल्लाह का रसूल कभी आपको अपने आप से जुदा नहीं करेगा। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाते हैं जब मैंने यह कलाम सुना तो मेरी उम्मीद है कुंतुल अर्जु अन यजअलक अल्लाहुमा, अल्लाह तुम्हें उन दोनों के साथ रखेगा बरजख में, कब्र में बरजख और आखरत में। तो मैंने मुड़ के देखा कि यह कौन है, तो फरमाया फल तफत्तो फैजा अली इब्न अबी तालिब, देखा तो ये मौला अली शेर खुदा थे जो फारूक आजम की यह मनकबत बयान कर रहे थे। चंद हदीसें कोट की, अब जरा और सुनिए, जो कि खिलाफत सिद्दीक अकबर की बात हो रही है ना, उसमें आप आ जाइए। अब सही बुखारी में हदीस है और सही मुस्लिम में मुत्तफक अलैह, जहां से इस्तदलाल करते हैं खिलाफत सिद्दीक अकबर का। मैं ये नहीं कहता कि अहले तशय्यु हजरात मान के उनको खलीफा अव्वल मान लें, यह उनकी मर्जी है, मेरा जबर नहीं है किसी पर। मैं तो आपके सामने हकायक रख रहा हूं, जेन खोल रहा हूं, ताकि तंगी खत्म करके अदल और इंसाफ से गैर जानबदारियत से दोनों तरफ की बातें सुने और फिर एक मोतदिलाना नतीजे पर पहुंचे, इतदाल पर। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती अय्याम विसाल में, जब आका अलैहिस्सलाम के आखिरी अय्याम थे, आपने फरमाया قال علي رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه ادعوا لي ابا بكر اباك واخاك حتى اكتب كتابا فاني اخاف ان يتمنى متمن ويقول قائل انا اولى ويعب الله والمؤمنون الا ابا بكر। ये बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक है कि जब अय्याम विसाल थे तो आका अलैहि सलाम ने फरमाया कि बुलाओ अबू बकर को, अपने बाप को और उस अपने भाई को, मैं वसीयत एक किताब की सूरत में लिख के देना चाहता हूं ताकि मेरे बाद कोई तमन्ना करने वाला तमन्ना न करे और कोई और कहने वाला यह ना कहे कि मैं ज्यादा हकदार हूं। यह इरादा करके फिर आका अलैहिस्सलाम ने इरादा तर्क कर दिया वसीयत लिखवाने का और फरमाया अल्लाह खुद ही रोक देगा गलत फैसले को और मोमिनीन और उम्मत मुहम्मदी खुद गलत फैसले की राह में रुकावट होगी। अब इससे बढ़कर सरी निशानदेही और क्या होती। ये सैयदना सिद्दीक अकबर के लिए हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमाते रिवायत करते हैं आकर सलाम ने फरमाया इक्तदू बिल्लज़ैन मिन बादी अबी बकरिन व उमर, मेरे बाद मेरे इन दो सहाबा की इक्तदा करना लाजिम है तुम पर, एक अबू बकर और एक उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा। एक और हदीस इसमें अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाते हैं कि मुझे बनु मुस्तलक ने मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजा और कहा फकालू सल्लना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला मन नदफो सदकातिना बादक, या रसूल अल्लाह जब आपका विसाल हो जाए तो ये जो जकात की कलेक्शन सरकारी जिम्मेदारी है ना, गवर्नमेंट की ऑफिशियल मैटर है जकात का कलेक्शन, तो आपके बाद हम सदकात किसके पास जमा कराएंगे। मुझे भेजा अनस इब्ने मालिक कहते हैं बनू मुस्तलक ने कि आका अलैहिस्सलाम से जाके पूछ के बताओ हमें कि आपके विसाल के बाद हम सदकात किसके पास जमा कराएंगे, ऑफिशियली जिम्मेदार कौन होगा। अर्ज करते हैं मैं हाजिर हुआ आका अलैहिस्सलाम से पूछा फकाल अली इला अबी बकर, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया बता दो कि मेरे बाद अबू बकर के पास जमा कराना। फरमाते मैं दोबारा गया, उन्होंने फिर मुझे कहा कि अब एक बार दोबारा जाके पूछो कि अगर अबू बकर भी ना रहे कोई हादसा हो जाए रजी अल्लाह तआला अन्हु यानी विसाल हो जाए तो फिर किसकी तरफ इला मन, फिर किसकी तरफ सदकात जमा कराएं। फअतैतुहु फसअलतुहु फकाल अली उमर, कहा अगर अबू बकर भी ना रहे तो फिर उमर के पास जमा कराना। इमाम हाकिम ने इस हदीस को रिवायत किया कहा हाजा हदीस सैयुल इस्नाद, सही इस्नाद यह हदीस। अब एक जो बहुत बड़ी अहम बात है, जो कुतुब अहले सुन्नत और कुतुब अहले तशय्यो दोनों में कसरत के साथ आई, वो जिसका मैंने जिक्र कर दिया कि जब विसाल के अय्याम थे तो आका अलैहि सलाम ने बुला के सैयदना अबू बकर सिद्दीक को इमामत के मुसल्ले पर खड़ा किया।
حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے مرض وفات میں فرمایا مرو ابا بکر یصلی بالناس، ابو بکر کو لے جاؤ، اس کو کہو جا کے لوگوں کی نماز کی امامت کرائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ ان ابا بکر اذا قام فی مقامک لم یسمع الناس من البکا، وہ رقیق القلب ہیں۔ دوسری حدیث میں روایت ہے انہو رجل رقیق اذا قام مقامک لم یستطع یصلی بالناس، بڑا نرم دل ہیں ابو بکر میرے والد کا آقا، جب آپ کی جگہ مصلے پر کھڑے ہوں گے تو ان سے کھڑا نہیں ہوا جائے گا، نماز ہی نہیں پڑھ سکیں گے، روئیں گے، ان کی چیخیں نکل جائیں گی اور لوگ قرآن مجید کی قرآت نہیں سن سکیں گے، نماز نہیں پڑھ سکیں گے۔ میں نے یہ عرض کیا یہ مختلف روایتیں ہیں، کم و بیش 14 مقامات پر یہ حدیث آئی ہے اور ہر جگہ حکم وہی ہے کہ ابو بکر کو کہو نماز پڑھائے، اور سیدنا ابو بکر صدیق نے پھر نماز کی امامت کروائی۔ اور اس کے بارے میں بعض لوگوں کا یہ غلط خیال کہ حضور علیہ السلام نے سیدنا علی شیر خدا کے لیے کہا تھا معاذ اللہ، اور عائشہ صدیقہ نے وہ جملہ پھیر دیا، یہ محض جھوٹ، تہمت اور کذب ہے۔ یہ بات تو جو روایات صحیحہ اہل تشیع کی ہیں انہوں نے بھی کبھی نہیں کہی تھی، اہل سنت و درکنار اس بات کا وجود ہی نہیں ہے کتب صحیح روایات صحیحہ میں کہیں، اور شیعہ حضرات کا اتفاق ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ شرح نہج البلاغہ الدرۃ النجفیہ میں یہ لکھا ہے کہ اس بات پر تو اختلاف ہے ہی نہیں کہ آقا علیہ السلام نے ابو بکر صدیق کو امام مقرر کیا تھا، اختلاف صرف اس پر ہے کہ نمازیں کتنی پڑھائیں آقا علیہ السلام کے وصال سے قبل آپ کی حیات مبارکہ میں۔ تو صاحب درہ نجفیہ شرح نہج البلاغہ نے کہا کہ شیعہ لوگ یہ گمان کرتے ہیں بعض شیعہ کہ شاید ایک نماز پڑھائی آخری، انہوں نے کہا یہ غلط ہے، روایت صحیح یہ ہے اور قول اشعری یہ ہے، اور اکثر روایات اس کی تائید کرتی ہیں کہ اس دن کے بعد بھی مزید 2 دن تک سیدنا صدیق اکبر نمازوں کی امامت کرواتے رہے۔ خدا نہ خواستہ یہ جھوٹی تہمت جس کا میں نے ذکر کیا، جس کی بنیاد ہی نہیں، یہ بات اس قابل ہی نہیں کہ اسے انٹرٹین کیا جائے، مگر جسٹ کسی کے اطمینان قلب کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اگر خدا نہ خواستہ اس جھوٹے مفروضے کو مان لیا جائے فار ٹائم بینگ کہ سیدنا علی شیر خدا کے لیے کہا تھا اور حضرت عائشہ صدیقہ نے اس کو بدل دیا، تو نادان لوگوں 17 نمازیں پڑھائی ہیں سیدنا صدیق اکبر نے، وہ یہ پہلا ایک دن تھا، 2 دن اس کے بعد کم سے کم 13 نمازیں اور میکسیمم 17 نمازیں پڑھائی ہیں۔ اگر آقا علیہ السلام کا فرمان انہوں نے بدل دیا تھا، معاذ اللہ استغفر اللہ، حضرت علی کہاں تھے؟ آقا علیہ السلام خود، یہ گھر ہے اور گھر کا دروازہ مسجد نبوی کے سین میں کھلتا تھا، نماز پڑھانے والے امام کی آواز آقا علیہ السلام کو آتی تھی۔ ابھی آگے ایک حدیث کوٹ کرتا ہوں، قرات کی آواز آتی تھی، اگر یہ آقا علیہ السلام کے منشا کے خلاف تھا 3 دن نمازیں پڑھاتے رہے سیدنا ابو بکر صدیق، باہر نکل کے منع کر دیتے، مولا علی شیر خدا کو بلوا بھیجتے اور فرماتے میں نے تو علی تمہارے لیے کہا تھا، ابو بکر کو کس نے کھڑا کر دیا؟ اور وہ ہر روز صبح و شام مولا علی شیر خدا اہل بیت اطہار آقا علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوتے تھے، حجرہ مبارکہ میں ہر وقت پاس ہوتے تھے، نماز کے لیے نکلتے سیدنا صدیق اکبر کے پیچھے، ابتدا میں نماز پڑھتے پھر آقا کے پاس آ جاتے، آقا ہر وقت نماز کی قرات سنتے، تکبیر سنتے۔ 3 دن حضور نے تو نہیں روکا کہ یہ غلط ہو گیا ہے، میں نے تو علی کا کہا تھا؟ اتنا جھوٹ منسوب کرنا، کم سے کم کچھ عقل اور شعور بھی ہونا چاہیے کہ کیا یہ بات کسی عقل کے پیمانے میں بھی پوری اترتی؟ استغفر اللہ العظیم۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے، انہوں نے تو الٹا کہا کہ یا رسول اللہ حضرت عمر کو کہیے کہ وہ نماز پڑھائیں۔ میرے والد نرم دل آدمی ہے، اس قابل نہیں کہ وہ کھڑے ہو سکیں وہاں، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں، پھر جاؤ ابو بکر کو کہو نماز پڑھائے۔ پھر حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے قلت لحفصہ قولی لہ، پھر میں نے حضرت حفصہ سے کہا ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آقا علیہ السلام میری بات نہیں مان رہے، میں نے عرض کیا ہے کہ میرے والد ابو بکر کو آقا کھڑا نہ کریں، حضرت عمر کو یہ سونپیں، لیکن حضور نہیں مان رہے، آپ کہیں آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں۔ پھر حضرت حفصہ نے عرض کیا یا رسول اللہ عائشہ ٹھیک کہتی ہیں، ابو بکر بہت رقیق القلب ہیں، تو حضرت عمر کے سپرد کر دیں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا تم یوسف کی صواحب ہو، صاحبات یوسف ہو، یعنی زنان مصر کی طرح تم کمزور ہو،
کیا باتیں کرتی ہو؟ یہ کہہ کے آقا علیہ السلام نے رد کر دیا اور فرمایا نہیں، مرو ابا بکر فلیصلی للناس، لے جاؤ ابو بکری نماز کی امامت کرائے گا۔ اس موقع پر آقا علیہ السلام نے ایک الگ روایت ہے فرمایا، لا ينبغي لقوم فيهم ابو بکر ان يؤمهم غيره، یہ ممکن نہیں کہ کسی قوم میں ابو بکر زندہ ہو اور نماز کی امامت کوئی اور کرائے۔ آگے ایک بڑی ایمان افروز حدیث ہے جو اس موضوع کی اور تائید کر دیتی ہے، اور وہ یہ، حضرت عبداللہ بن زمعہ روایت کرتے ہیں، اب حضرت عائشہ بھی راوی نہیں ہے، راوی بدل گئے، عبداللہ بن زمعہ سنن ابی داؤد میں روایت ہے، اور وہ کہتے ہیں، یعنی ابو داؤد کی سنن کتاب السنہ باب فی استخلاف ابی بکر حدیث نمبر 4460، اور مسند احمد بن حنبل میں بھی حدیث ہے، حدیث نمبر 18926۔ کیا ہوا؟ عبداللہ بن زمعہ، ایک اور موقع ہے، اسی ایک اور موقع پر آقا علیہ السلام کی علالت کا ہی وقت تھا پہلے، تو ان کو آقا علیہ السلام نے بلا کے کہا کہ جائیں اور بلال کو بلاؤ اور بلال کو کہو کہ اذان کہے، یہ دوسرا واقعہ ہے۔ انہوں نے اذان کہی اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ نماز پڑھائیں، ابو بکر کو کہو نماز پڑھائے، جماعت کرائیں۔ وہ باہر گئے، دیکھا تو سیدنا ابو بکر صدیق اس وقت جب حکم دے دیا کہ جماعت کھڑی کرو اس وقت موجود نہ تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے، حضرت عمر موجود تھے تو میں نے جان کر کہ سیدنا ابو بکر صدیق اس وقت موجود نہیں، آقا علیہ السلام نے حکم دیا ہے کہ جماعت کھڑی کرو امامت کے لیے، تو میں نے حضرت عمر کو کہہ دیا از خود، انہوں نے جماعت شروع کرا دی۔ جب میں نے کہا یا عمر قم فصل بالناس وتقدم فکبر، تکبیر کہہ دی، نماز شروع ہوئی، فلما سامع رسول اللہ صوته وكان عمر رجلا مجهرا، جب انہوں نے اللہ اکبر کہا، بس صرف اتنا اللہ اکبر، ہاتھ باندھے، تکبیر تحریمہ، ان کی آواز بلند تھی، جب اتنا کہا تو ان کا اللہ اکبر کی آواز سن کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام دروازے پر آ گئے، اٹھ کر حجرہ مبارک کے دروازے پر آ گئے اور فرمایا دروازے سے، قال اين ابو بکر، ابو بکر کہاں ہیں؟ یا اللہ ذالک المسلمون، یا اللہ ذالک المسلمون، اللہ اور سارے مسلمان روک دیں اس بات کو کہ ابو بکر کے سوا کوئی اور امامت کرائے، اللہ روک دے اس بات کو اور مسلمان روک دیں کہ کوئی اور امامت کرائے۔ پھر سیدنا ابو صدیق اکبر کو بلوا بھیجا، سیدنا فاروق اعظم آئے، تو پھر جتنی نماز انہوں نے پڑھا لی تھی سیدنا صدیق اکبر اسی وقت پہنچ گئے، وہ مصلی سے پیچھے ہٹ آئے اور باقی نماز کی تکمیل سیدنا ابو بکر صدیق نے کرائی۔ انہوں نے تو اتنی بات گوارا نہیں کی ہے، اور یہی سنن ابی داؤد کتاب السنہ حدیث نمبر 4661 ایک اور روایت ہے، وہ حضرت عبیداللہ بن عبداللہ بن عتبہ روایت کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن زمعہ سے، وہ الفاظ یہ ہیں کہ فلما سمع النبی صوت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب سیدنا فاروق اعظم نے فقط کہا اللہ اکبر، تکبیر تحریمہ کی آواز سنی، تو خارج النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی اطلع راسہ من حجرتہ، آقا علیہ السلام بستر مبارک سے اٹھ کے دروازے پر آ گئے اور پردہ ہٹا کے سر انور باہر نکال لیا، ثم قال لا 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 لیصلی للناس ابن ابی قحافہ یقول ذلک مغضبا، فرمایا نہیں نہیں نہیں، ابو بکر کے ہوتے ہوئے کوئی اور نماز نہیں پڑھا سکتا، اور یہ جملہ سخت ناراضگی سے فرمایا، آپ پیچھے ہٹ گئے، ابو بکر کو امامت دی گئی۔ اب یہ جو احادیث مبارکہ ہیں، یہ اب آپ خود فرمائی بتائیے کہ اتنی سری احادیث، واضح مضامین، اب مولا علی شیر خدا کی شان میں وارد ہونے والی احادیث کو بھی سامنے رکھ لیں، تجزیہ کر لیں، اور سیدنا صدیق اکبر کی شان میں بھی کر لیں، اور اگر یہی مشق شروع کر دیں کہ یہ حدیثیں مولا علی شیر خدا کو خلیفہ مقرر کرنے سے متعلق ہیں، تو ان حدیثوں کا بھی معنی اور ترجمہ اور مراد دیکھ لیں کہ یہ ان کو خلیفہ مقرر کرنے سے متعلق ہیں، دونوں کو کمپیئر کریں، تو غالباً یہ حدیث زیادہ سری اور زیادہ نمایاں نظر آئیں گی اپنے اطلاق میں۔ مگر پھر میرا وہی سوال ہے، یہ ساری چیزیں ان کی شان سے متعلق تھیں، منقبت سے متعلق تھیں، عظمت سے متعلق تھیں، مرتبہ سے متعلق تھیں، لیکن اگر آپ نے امت کے لیے خلیفہ مقرر کرنا ہوتا
تو کوئی امر مانے نہیں تھا, ایک جملہ بول دیتے خواہ ابو بکر کے لیے خواہ علی کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میرے بعد امت کا خلیفہ فلاں ہوگا. چونکہ آپ نے سریعن یہ لفظ نہیں بولے, یہ ساری حدیث اشارہ دیتی ہیں کہ منشا رسول کیا تھا. اس میں شک نہیں رہتا, کم سے کم مجھے شک نہیں ہے, ایمان کی بات ہے, اللہ کی عزت کی قسم اس امر میں شک نہیں ہے. اشارات حدیث کے یہ بتاتے ہیں کہ منشا مصطفیٰ سیدنا صدیق اکبر کی طرف تھا, منشا مصطفیٰ صدیق اکبر کی طرف تھا. اس لیے امت نے جو ان کے ہاتھ پہ بیعت کر لی وہ صحابہ کرام کے ہاتھ نہیں تھے, ان کے پیچھے منشا مصطفیٰ کی قوت تھی غائبانہ طور پر, وہ ان کی بیعت کروا رہا تھا. حضور کا منشا, حضور کی خواہش, اللہ کی مشیت. اگر منشا مصطفیٰ یہ نہ ہوتا تو کیا سقیفہ بنو ساعدہ اور کیا مسجد نبوی کی بیعت عامہ کی مجلس امت محمدی اور مہاجرین و انصار کو یہ توفیق نہ ہوتی کہ ابو بکر صدیق کے ہاتھ پر بیعت خلافت کر لیتے. اگر انہیں بیعت خلافت کی تو اس کے پیچھے منشا الہی تھا, منشا مصطفیٰ تھا, بس اشارہ یہ تھا. مگر فیصلہ کرنے کے لیے امت پہ چھوڑا گیا کہ امت فیصلہ کرے, امت اپنا ڈیسیجن کرے. اب ایک بات, یہ جو حدیث میں نے پڑھی, اب ان میں سے کچھ چیزیں میں اب کتب شیعہ میں سے یہ حدیث کو کوٹ کرنا چاہتا ہوں. اب تک اہل سنت کی کتب حدیث تھی, اتمام حجت ہو تاکہ ہر جہت سے آپ کو اطمینان حاصل ہو جائے. اب یہی احادیث جو ابھی میں نے آپ کو سنائی, ان میں سے کثیر مناقب و فضائل کتب شیعہ کی اعلیٰ روایات میں موجود ہیں. اب سب سے پہلے شرح نہج البلاغہ میں ابن ابی الحدید کی, اس میں فرمایا آتا ہے, انہوں نے بیان کیا ہے قول سیدنا ابو الحسن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, جو میں نے حضرت علی اور حضرت زبیر کا قول پڑھ کے بتایا. اب یہ شیعہ کتب میں شرح نہج البلاغہ میں آتا ہے, جلد اول صفحہ 332. وہ فرماتے ہیں انا نرا ابا بکر احق الناس بها ای الخلافہ, ہم حضرت ابو بکر صدیق کو خلافت کا سب سے زیادہ حقدار سمجھتے ہیں. یہ سیدنا علی شیر خدا نے فرمایا. کیوں؟ انہ لصاحب الغار وثانی اثنین وانہ لنعرف له سنہ ولقد امرہ رسول اللہ بالصلاۃ وهو حی, اس لیے کہ وہ صاحب غار بھی ہیں, وہ ثانی اثنین بھی ہیں, عمر میں ہم سب سے بزرگ بھی ہیں, اور آقا علیہ السلام نے اپنی حیات میں ان کو ہمارے لیے نمازوں کا امام بھی مقرر کیا تھا, اس لیے خلافت کے حقدار بھی وہی ہیں. یہ مولا علی شیر خدا کا فرمان شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدید جلد اول صفحہ 332. یہی حدیث ادھر سے پڑھی, یہ میں نے آپ کو یہاں سے سنا دی. اور جو عمر کا اشارہ کیا وہ بھی بات سمجھنے والی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے یہ اشارہ تھا, آقا علیہ السلام کا وصال ہوا, عمر مبارک 63 برس تھی. ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقام فنائیت میں تھے. جب سیدنا صدیق اکبر کا وصال ہوا عمر 63 برس تھی, جب سیدنا فاروق اعظم کا وصال ہوا عمر 63 برس تھی. ابو بکر عمر چونکہ دونوں مقام فنائیت میں تھے, عمر کا بھی ایک سال کم یا زیادہ نہیں ہو پایا, 63 برس کا وصال ہوا. یہ وہی فنائیت تھی جو قبر مصطفیٰ کے دامن میں لے گئی ان کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور مولا علی شیر خدا کی عمر مبارک, جو کہا نا عمر میں بھی ہمارے بزرگ ہیں, 27 برس کے قریب تھی اس وقت جب آقا علیہ السلام کا وصال ہوا. خاص نقطہ سمجھ لیجئے, 27 برس کے قریب تھی. وہ خود بھی زیرک تھے, سمجھتے تھے کہ جہاں 61 برس کی عمر اور 60 برس کی عمر کے بزرگ اول دن قبول اسلام کر کے 23 برس حضور کا ساتھ دینے والے صحابہ بھی موجود ہیں, تو ایک آداب عمر کا بھی تقاضا ہوتا ہے. میں 27 برس کا نوجوان, وہ کیسے توقع اس طرح کر سکتے ہیں, از خود خیال کر سکتے ہیں کہ ان کی جگہ سٹیٹ اوے میں خلیفہ بن جاؤں. اس لیے اشارہ فرما رہے ہیں کہ ثانی اثنین بھی ہیں, صاحب غار بھی ہیں, اور عمر میں بزرگ بھی ہیں. اور مولا علی شیر خدا یہ بھی جانتے تھے کہ جن کی خلافت اس وقت مقرر ہو رہی ہے, اور میں اگر ان کا وصی یا خلیفہ بنوں 27 برس کی عمر میں, اس رسول کو خود اعلان نبوت کا اذن ملا 40 برس کی عمر میں.
رسول پاک نے جب خود بعثت ہوئی اور نبوت کا اعلان کیا ان کی عمر 40 برس تھی, تو جب بعثت مصطفیٰ 40 برس کی عمر میں اللہ نے اذن دیا تو وہ کیسے سوچ سکتے تھے کہ میں 27 برس میں اس منصب پہ بیٹھ جاؤں. یقیناً بڑی عمر کے لوگوں کے لیے اقتبار کے لیے جگہ چھوڑی ہوگی. یہ پہلی حدیث تھی. پھر اس کے بعد شرح نہج البلاغہ دوبارہ, جس میں وہ حضرت امیر معاویہ کو خط لکھتے ہیں اور اس میں لکھتے ہیں کہ جیسے تم سمجھتے ہو معاویہ, جیسے آپ سمجھتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ ابو بکر عمر اللہ کے بڑے خالص بندے, نیک اور صالح لوگ تھے. الخلیفۃ الصدیق والخلیفۃ خلیفۃ الفاروق, صدیق خلیفہ تھے اور فاروق خلیفہ کے خلیفہ تھے. اور فرماتے ہیں والعمری ان مکانہما فی الاسلام الشدید عظیم, خدا کی قسم ان دونوں کا مقام اسلام میں بڑا عظیم تھا. اور جب یہ وفات ہوئی تو ان کی وفات سے اسلام کو بڑا دھچکا لگا, اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. یہ شیعہ کی تمام کتب میں مولا علی شیر خدا کے بیان کردہ مناقب. پھر مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کرم اللہ وجل کریم نہج البلاغہ میں انہی کے احوال بیان کرتے ہوئے, فبا یا تو ابا بکر کما با یا تو منہ, میں نے ابو بکر کی بیعت اسی طرح کی ہے جس طرح تم نے کی. یہ کتاب الامالی شیخ توسی کی صفحہ 507, یہ امپورٹنٹ کتاب ہے, صفحہ 507 کتاب الامالی. تو فرماتے ہیں کہ میں نے سیدنا ابو بکر صدیق کی بیعت اسی طرح کی ہے لوگوں جس طرح تم نے کی, اور میں نہیں چاہتا تھا کہ امت کی اجتماعیت میں پھوٹ ڈالوں, وانو فرق بین جماعتیں اور مسلمانوں کی جماعت میں تفریق کروں. پھر جب فاروق اعظم پر انہوں نے ان کو وثیقہ لکھ دیا, خلیفہ مقرر کر دیا, فبا یا تو عمرا کما با یا تو منہ ہو, پھر میں نے عمر کی بیعت کما با یا تم اسی طرح کی جس طرح تم نے کی. یا اس بہت بڑے الزام کا رد ہو گیا. یہ جو کہتے ہیں کہ مولا علی شیر خدا کو گرفتار کر کے لایا گیا معاذ اللہ, ان پر حملہ کیا گیا خالد بن ولید کے ذریعے, ان پر ان کو مارا گیا, پیٹا گیا, گرفتار کیا گیا اور تلواروں کے سائے کے نیچے جبرن بیعت لی گئی, خدا نہ خواستہ اگر یہ سارے الزامات اور اتہامات جو بعض کتب شیعہ میں لغو اتہام کے طور پر موجود ہیں, اگر ان میں ایک ذرہ بر صداقت ہوتی تو مولا علی شیر خدا یہ نہ لکھتے اور یہ نہ کہتے صحابہ کرام کو اور حضرت زبیر کو اور حضرت طلحہ کو, ان سب کو یہ نہ کہتے کہ میں نے ابو بکر کی بیعت اسی طرح کی ہے جس طرح تم نے کی. تو کیا باقی صحابہ بھی تلواروں کے سائے میں بیعت کی انہوں نے؟ کیا انہیں بھی گرفتار کر کے لایا گیا؟ کیا ان پر بھی جبر اور ظلم کیا گیا, معاذ اللہ ان کے گھر جلائے گئے؟ اگر کسی اور کے ساتھ یہ نہیں ہوا اور سب نے رضا و رغبت کے ساتھ بیعت کی تو مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں جس طرح تم نے بیعت کی, با یا تو کما با یا تو منہ, اسی طرح میں نے بھی رضا و رغبت کے ساتھ بیعت کی. جس طرح تم نے عمر فاروق کی بیعت کی, ابو بکر صدیق کا وثیقہ خلافت قبول کرتے ہوئے, اسی طرح میں نے بھی بیعت کی. تو گویا آپ نے اپنی بیعت شیخین کریمین کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت کرنا بالکل اسی طرح قرار دیا جس طرح تمام جماعت صحابہ نے کی تھی. اور پھر آپ نے ان دونوں صحابہ کے لیے یہ بھی فرمایا, حضرت امام جعفر الصادق کا قول لے لیجئے, تلخیص الشافی معروف کتاب ہے, حوالے میں اس کے دے چکا ہوں. تلخیص الشافی میں امام جعفر الصادق روایت کرتے ہیں سیدنا امام محمد الباقر سے, وہ فرماتے ہیں قال رجل من قریش, ایک قریشی شخص آیا لعلی ابن ابی طالب امیر المومنین علیہ السلام ان کی خدمت میں اور پوچھا یا امیر المومنین, اے امیر المومنین, ابھی خطبہ میں آپ نے کہا اللہم اصلح لنا احوالنا بما اصلحت بالخلفاء الراشدین المعتدین, جس طرح تم نے خلفاء راشدین پر کرم کیا باری تعالی ہمارے حال پہ بھی اس طرح کرم کر. اس شخص نے کہا کہ وہ خلفاء راشدین فمن ہم, وہ کون ہیں؟ مولا علی شیر خدا نے فرمایا ہم حبیبا یا و اماک ابو بکر و عمرا و اماما الہدا و شیخا الاسلام و رجلا قریش و المقتدا بہما بعد رسول اللہ فمن اقتدا بہما اسما و من اتبع آثارہما ہدیا الی صراط مستقیم و من تمسک بہما فہو من حزب اللہ و حزب اللہ هم المفلحون. اب آپ اندازہ کر لیجیے
पूछा कौन है, वो चूंकि कुरैशी था पूछने वाला जवान, फरमाया वो तुम्हारे चचा हैं और मेरे हबीब हैं, महबूब दोस्त हैं अबू बकर उमर, वो दोनों हिदायत के इमाम हैं, वो दोनों इस्लाम के शेख हैं, वो दोनों कुरैश के जवान मर्द हैं अजीम, वो दोनों मुक्तदा और पेशवा हैं रसूलुल्लाह के बाद, जिसने उनकी इक्तदा की वो महफूज हो गया, जिसने उनके नक्श कदम को अपनाया उसे सिरात मुस्तकीम की हिदायत मिल गई, जिसने उनका दामन थाम लिया वो अल्लाह की जमात में शामिल हो गया, और जो अल्लाह की जमात में शामिल हुआ वो फला पा गया। ये सैयदना सिद्दीक अकबर और फारूक आजम की शान और उनका दर्जा तलखीस शाफी में शिया कुतुब में इमाम जाफर सादिक और इमाम मोहम्मद अल बाकिर अपनी सनद के साथ मौला अली शेर खुदा से रिवायत करते हैं। आगे आइए एक और किताब शिया हजरात की मुंतहल आमाल, बड़ी मोतमद किताब शेख अब्बास अल कुम्मी की, अल्लामा अब्बास अल कुम्मी मुंतहल आमाल, उसमें कहते हैं कि सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हजरत अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शान और मनकबत कितनी बयान करते थे, उसके अंदर दर्ज है कि जब उन्होंने सुलहनामा किया, सुलह की हजरत मुआविया के साथ और उनकी हुकूमत के हक में अपनी खिलाफत को विदड्रॉ कर लिया, तो मुआहिदा सुलह लिखा गया। ये हर किताब में दर्ज है शिया हजरात की मोतबर, जो किताब उठा लें अहले सुन्नत की तारीख की और मैंने अहले तशय्यो का हवाला दे दिया, एक सुलहनामा मुआहदा लिखा गया और उस मुआहदा में शरायत लिखवाई इमाम हसन मुज्तबा में। अब इमाम हसन मुज्तबा की शरायत के लफ्ज सुनिए, ए मुआविया इस शर्त पे सुलह कर रहा हूं कि आपको अल्लाह की किताब कुरान पर अमल करना होगा, सुन्नत रसूल पर अमल करना होगा और खुलफाए राशिदीन की सीरत पर अमल करना होगा। अब बताइए इमाम हसन मुज्तबा दूसरे इमाम इमाम बरक किन को खुलफाए राशिदीन कह रहे हैं और उनकी सीरत को किताब और सुन्नत के बाद वाजिब और इत्तबा करार दे रहे हैं। यह सुलहनामा जो हुआ हजरत मुआविया से लिखे हुए सुलहनामा की इबारत है, यह शर्त आयद की कि सीरत खुलफाए राशिदीन पर अमल करना होगा। इसका पता चला कि इमाम मौला अली शेर खुदा तक, इमाम हसन मुज्तबा तक, इमाम हुसैन तक, इमाम मोहम्मद अल बाकिर तक, इमाम ज़ैनुल आबिदीन तक, इमाम जाफर सादिक तक खुलफाए राशिदीन की सीरत पर अमल वाजिब था। ये मुक्तदा थे, इमाम थे, पेशवा थे, उनकी खिलाफतें हक थीं। अब इमाम मोहम्मद अल बाकिर का कौल सुनिए, यह कशफुल गुम्मा में है, मारूफ किताब इमाम मोहम्मद अल बाकिर के अहवाल में वो बाब। उर्वा बिन अब्दुल्ला ने आके पूछा, ए इमाम आली मुकाम साल तो अबा जाफर मोहम्मद इब्न अली अनहिलियत सुयूफ, तलवार का कि जो दस्ता है उसके ऊपर जेवर चढ़ाना, मुजयन करना, नक्शनिगार करना कैसा है? आपने फरमाया ला बासा बही, जायज है, इसलिए कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने भी अपनी तलवार के दस्ते को सजा रखा था। उर्वा बिन अब्दुल्ला कहते हैं काला कुल्त व तकूल व सिद्दीक, ए इमाम अबू इमाम बाकर अलैहिस्सलाम आप भी अबू बकर को सिद्दीक कहते हैं? आप जलाल में आ गए। वस्तकबल अल किबला, किबला की तरफ मुंह कर लिया, खड़े हो गए, फरमाया नाम असिद्दीक, नाम असिद्दीक, नाम असिद्दीक, हां अबू बकर सिद्दीक है, सिद्दीक है, सिद्दीक है। फमन लम यकुल लहू सिद्दीकन फला सद्दक अल्लाह लहू कौलन फिद दुनिया वल आखिरा, जो शख्स उनको सिद्दीक न जाने अल्लाह पाक दुनिया और आखिरत में उसकी हर बात को मरदूद ठहरा दे। ये इमाम मोहम्मद अल बाकिर हैं। फिर इमाम मोहम्मद अल बाकिर दोबारा उनका कौल आगे आता है, वो फरमाते हैं कि लस्तो बे मुनकरे फदल अबी बकरिन व लस्तो बे मुनकरे फदल उमर वलाकिन अबा बकरिन अफदल मिन उमर, कि ऐ मेरे मानने वालो न हम अबू बकर सिद्दीक की फजीलत और अफजलियत के मुनकर हैं, न उमर फारूक के अफजल होने के मुनकर हैं, मगर सुन लो तरतीब यह है, अबू बकर की फजीलत उमर से ज्यादा है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फिर इमाम जाफर असादिक का, सैयदना इमाम जाफर असादिक, किताब का नाम है एहकाकुल हक, काजी नूरुल्ला शोश्तरी, काजी नूरुल्ला शोश्तरी जिल्द अव्वल सफा 16, फरमाते हैं कि इमाम सादिस
چھٹے امام امام جعفر الصادق سے انہ سوئلان ابی بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے پوچھا گیا ابو بکر اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، کیا خبر ہے، حدیث میں کیا حکم ہے؟ ان رجل سأل الامام الصادق یبن رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کے صاحبزادے بیٹے، ما تقول فی یک ابی بکر و عمر، آپ حضرت ابو بکر عمر کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ امام جعفر الصادق نے فرمایا، فقال امامان عادلان قاسطان کانا علی الحق و ماتا علیہ علی الحق فعلیہما رحمت اللہ یوم القیامہ. سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ سچے امام تھے، ان کی خلافتوں کو سچا خلافت امام جعفر صادق نے قبول کیا. میں آپ کو بار بار عرض کر رہا ہوں کہ یہ چھ اماموں تک کے ریفرنس میں دے رہا ہوں، یہ سارے کے سارے ابو بکر صدیق اور فاروق اعظم کی خلافتوں کو خلافت حقہ کہتے تھے، ان کی امامت کو امامت صالح صحیحہ کہتے تھے. امام تھے، عادل تھے، انصاف کرنے والے تھے، دونوں حق پر تھے، زندہ بھی حق پر رہے، وفات بھی حق پر ہوئی، اور قیامت کے دن اللہ ان پر بارشیں کرے رحمتوں کی. یہ امام جعفر الصادق کا فرمان آ گیا. سیدنا زید بن علی، یہ امام زین العابدین کے دوسرے صاحبزادے ہیں اور امام محمد الباقر کے سگے بھائی ہیں، ان کا فرمان، اور ریفرنس دے رہا ہوں ناسخ التواریخ، شیعہ حضرات کی معتبر ترین کتب کتاب تاریخ کی، تقی الدین جو جن کا نام پہلے مبتا زندگانی علی ابن ابی طالب، ناسخ التواریخ مرزا تقی الدین کا تقی، ان کی کتاب احوال امام زین العابد، ان کے احوال میں، امام زین العابدین کے احوال میں بیان کرتے ہیں کہ زید بن علی امام باقر صاد امام محمد الباقر کے بھائی اور امام جعفر الصادق کے چچا، ان ناسن من رؤساء الکوفہ و اشرافہم الذین بایعوا زیدا حضروا یوما عندہ، جن لوگوں نے حضرت امام زید بن علی کی بیعت کی تھی کوفہ میں سے رؤساء اور اشراف معززین آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہیں آ کے پوچھا، قالوا لو رحمک اللہ ماذا تقول فی یک ابی بکر و عمر، آپ کا قیدہ حضرت ابو بکر اور عمر کے بارے میں کیا ہے؟ قال ما اقول فیہما الا خیرا کما اسمع فیہما من اہل بیتی الا خیرا، اس نے کہا میرا قیدہ سن لو، میں خیر کے سوا ان کی شان میں کوئی کلام نہیں کرتا، چونکہ میں نے اہل بیت رسول کے منہ سے آج تک ان کے بارے میں سوائے خیر کے کچھ نہیں سنا. پوری اہل بیت رسول ان کی تعریف کرتے تھے، ان کی شان بیان کرتے، ان کی منقبت کرتے تھے. اور آگے سنیے، فرمایا تمہارا یہ خیال ہے، دوسرا سوال کیا کہ انہوں نے آپ کے اوپر ظلم نہیں کیا، کیا کوئی حق تو نہیں مارا آپ کا، خلافت چھینی تو نہیں، اس طرح کے سوال تھے. فرمانے لگے ما ظلمانا ولا احد غیرنا وعمل بکتاب اللہ وسنت رسول، خدا کی قسم ان دونوں نے ہم پر کوئی ظلم نہیں کیا اور نہ ہمارے حق کو کوئی بدلا، دونوں نے کاملاً اللہ کی کتاب قرآن پر بھی عمل کیا، سنت رسول پر بھی عمل کیا. یہ ناسخ التواریخ ہے احوال امام زین العابدین کے تحت. پھر اس کے بعد، اب وہ جو حوالہ میں نے سیدنا علی شیر خدا کا دیا تھا مولا سیدنا فاروق اعظم کے وصال پر، جب کفن میں تھے تو کہا تھا کہ اللہ تمہیں اپنے دونوں ساتھیوں رسول اللہ اور ابوبکر کے ساتھ رکھے، اور یہ کہا تھا کہ میری آرزو ہے کاش میں عمر فاروق کا صحیفہ نامہ اعمال لے کر اللہ سے جا ملوں. اب وہ حدیث شیعہ کتب میں آئی ہے، کتاب کا نام ہے علامہ توسی کی کتاب، جس کا حوالہ پہلے دے چکا ہوں. یہ امام الطائفہ ہیں، شیعہ حضرات کے امام اکبر، تلخیص الشافی شیخ توسی کی، جلد دو صفحہ 428 مطبوعہ ایران. دوسرا حوالہ شیخ صدوق، ان کی کتاب معانی الاخبار مطبوعہ ایران صفحہ 117، اس میں وہ بیان کرتے ہیں کہ جب سیدنا فاروق اعظم کو غسل دے دیا گیا اور کفن پہنا دیا گیا، اب اس کتاب میں، اب یہ شیعہ روایت ہے، داخل علی علیہ السلام، تو مولا علی شیر خدا اندر داخل ہوئے اور انہوں نے کہا فقال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بیان کر کے کہا علیک ما علی الارض احد احب الی
ان الق اللہ بصحیفتہ من حاضر مسئے حاضر مکفون من بین ازہرکم. انہوں نے کہا خدا کی قسم اس بات سے زیادہ محبوب و پسندیدہ بات مجھے زندگی میں کوئی نہیں کہ قیامت کے دن جب میں اللہ کے سامنے حساب و کتاب کے لیے پیش ہوں تو میرے ہاتھ میں عمر فاروق کا نامہ اعمال ہو اور ان کا صحیفہ اعمال لے کر اللہ کے حضور پیش ہوں. اب میں نے آپ کو وہ ساری حدیث جو کتب اہل سنہ سے دی تھی، اب یہ کتب اہل تشیع کی معتبر ترین روایات دے رہا ہوں. آگے آئیے، ابن بابوی القمی، علامہ قمی کی کتاب عیون اخبار، عیون الاخبار، امام علی رضا کا باب، عیون الاخبار میں احوال امام علی رضا، جلد اول صفحہ 313. دوسرا حوالہ معانی الاخبار، علامہ قمی کا، صفحہ 110. تیسرا تفسیر حسن العسکری. اب ان تمام کتب میں ہے مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجل کے امیر المومنین علی علیہ السلام فرماتے ہیں ان ابا بکر، کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان ابا بکر منی، اور خود اپنا مولا علی شیر خدا نے کہا ان ابا بکر منی بے منزلت السمع و ان عمر منی بے منزلت البصر. ابو بکر میرے کان ہیں اور عمر میری آنکھ ہے. اور رسول اللہ نے بھی فرمایا ابو بکر و عمر کی منزل اور درجہ میرے نزدیک میری آنکھ اور کان کی طرح ہے. اور یہ مولا علی شیر خدا کا فرمان ہے. پھر کتاب الشافی، یہ تھی تلخیص الشافی، اس سے اوپر اصل کتاب کتاب الشافی، تیسری چوتھی صدی ہجری کی لکھی ہوئی کتاب، جلد دو صفحہ 428. اس میں فرماتے ہیں سیدنا مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم، فرماتے ہیں ان خیر هذه الامه بعد نبیها ابو بکر و عمر. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت میں سب سے افضل افراد ابو بکر ہیں اور اس کے بعد عمر ہیں. یہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ سارا بیان تھا. اب میں نے آپ کو یہ ریفرنسز تمام حضرات شیعہ اہم ترین کتب سے دے دیے. یہی وجہ تھی کہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برضا و رغبت بیعت کی سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اب یہ بات جو ذہن نشین کرنے والی وہ یہ کہ آپ کی بیعت کے سلسلے میں شیعہ حضرات کی کتب میں خود تضاد پایا جاتا ہے، ان کا جو موقف ہے وہ خود متضاد موقف ہے، وہ ایک بات پر متفق نہیں ہے. اور ان کے ہاں ایک قول یہ ہے شیعہ حضرات کی کتابوں میں کہ آپ نے جبر و اکراہ کی صورت میں بیعت کی، مثلاً معاذ اللہ آپ پر جبر کیا گیا. ان کی کتابوں میں ایک تو اس طرح کی روایات ہیں، بڑی توجہ سے سنیں. اس حد تک اس کے اندر بیان کیا گیا کہ جو آپ کی شان میں انتہا درجے کی گستاخی اور بے ادبی ہے، جو انسان تصور بھی نہیں کر سکتا ان کی شان کے لائق کہ یہ کام مولا علی شیر خدا کے ساتھ کوئی کر سکتا ہے. ایک قول یعنی سیدنا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلوار کے سائے میں بیعت کرائی گئی. پہلی بات یہ سمجھ لیں، جبر و اکراہ کا قول، تلوار سے بیعت کروانا، گرفتار کر کے معاذ اللہ لایا جانا، گھر جلایا جانا، توڑا جانا، یہ سارے واقعات، اتہامات، جھوٹی تہمتیں اہل سنت والجماعت کی کسی کتاب میں، نہ حدیث میں، نہ تفسیر میں، نہ فقہ میں، نہ تاریخ میں، نہ سیرت میں آج تک نہیں آئیں. یاد رکھ لیں، جب یہ بیان کی جاتی ہے تو شیعہ کتب کی یہ وہ لغویات ہیں، خلاف ایمان، اس میں کیا اعتبار کیا جائے؟ ان کے اندر موضوعات تہمتیں ہیں. جب مذہب بن گیا تو گالیاں دی گئیں، ان کے خلاف تہمتیں، جھوٹی روایتیں وضع کی گئیں، ان کا حقیقت کے ساتھ کیا تعلق ہے یا کسی اور مسلمان کے لیے کیا حجت ہے؟ وہ صرف شیعہ کتب میں یہ وہ چیزیں ہیں جن کے ذریعے بغض صحابہ کرام کا پھیلایا گیا ہے. اہل سنت میں سے کمزور روایت بھی 1400 سال کی تاریخ میں اس کی تائید نہیں کرتی. اس بات کو یاد رکھ لیں. معاذ اللہ یہ کہنا کہ آپ کو لایا گیا اور کہا گیا اگر تم بیعت نہیں کرو گے علی تو تمہارا سر قلم کر دیا جائے گا، ایک قول اس طرح کا ہے. یعنی معاذ اللہ ان کو بزدل بنایا جا رہا ہے.
ایک قول ہے کہ فاروق اعظم کی تلوار کے سائے کے نیچے بٹھایا گیا جب حضرت عباس پہنچے معاذ اللہ. اس طرح کا ہے کہ دروازہ جلایا گیا, دروازہ توڑا گیا, معاذ اللہ سیدہ کائنات کی بحرمتی کی گئی اور گھسیٹ کر کپڑے ڈال کر مولا علی شیر خدا کو لایا گیا اور آپ کی بیعت کرائی گئی. اب آپ اندازہ کیجئے اس طرح کے واقعات مولا علی شیر خدا کے ساتھ اگر یہ سلوک ہوا ہوتا تو آپ نے مولا علی شیر خدا کی غیرت ایمانی کو, ان کی شجاعت کو, ان کی بہادری کو, ان کی مردانگی کو, جن کو لا سیف الا ذوالفقار کہا جاتا ہے, جو ایک ہاتھ سے خیبر کا دروازہ اکھاڑ کے پھینک دینے والے ہیں, وہ خیبر جو کسی کی قیادت میں فتح نہیں ہوا تھا, آقا نے فرمایا کل اس کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جو اللہ کا محبوب بھی ہوگا, محب بھی ہوگا اور خیبر فتح کر کے آئے گا. مولا علی شیر خدا کو بھیجا گیا, بڑے سے بڑے پہلوان جن کے سامنے آنے سے گھبراتے اور ڈرتے تھے, وہ مولا علی شیر خدا جو جرت کا پیکر ہے, معاذ اللہ انہیں اس طرح کمزور, بے حال اور بے آسرا بنا دیا. اور لاکھ صحابہ کرام کا مجمع, کوئی لوگ اس وقت نہ رہ گئے تھے, بنو ہاشم کہاں تھے, وہ صحابہ کرام کوئی بھی نہ تھا جو علی شیر خدا کی عزت کے لیے کھڑا ہوتا. آپ نے آقا علیہ السلام کی امت کو اس حد تک گرا دیا. یہ عام درجے کا کوئی شخص نہیں کرتا آج کی دنیا میں. آپ نے آقا علیہ السلام کے وصال کے بعد اس طرح کے منظر گھڑ کے پورے اسلام کے اوپر ایک تانہ زنی کر دیے. اس طرح کے واقعات بھی, معاذ اللہ استغفر اللہ, اس طرح لائے گئے. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, اور اس طرح جبرن بیعت کرائی گئی. اب یہ ایک تضاد بنتا ہے عقیدہ تقیہ کے ساتھ. تقیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے جب حالات ناسازگار ہوں, خطرہ ہو, ماحول موافق نہ ہو, مخالف ہو, تو آدمی بجائے مخالفت کے برعزا و رغبت نہیں بھی چاہتا تو دکھانے کے لیے بیعت کر لے, دل سے کر لے تاکہ کوئی جبر و تشدد نہ ہو. تقیہ اس لیے وضع کیا گیا, عقیدہ تقیہ. تو اگر عقیدہ تقیہ حق تھا تو اس سچویشن سے بہتر سچویشن کیا تھی تقیہ کرنے کی؟ وہ چھپا کے بات ظاہر چپ کر کے بیعت کر لیتے اور دل سے انکار رکھتے, نہ ان پر حملہ ہوتا, نہ گھسیٹا جاتا, نہ تلوار کے سائے میں لایا جاتا, نہ دروازے ٹوٹتے, نہ بے حرمتی ہوتی, نہ گھر جلتے. تقیہ کیوں نہیں کیا؟ سیدھا بیعت کر لیتے, معاذ اللہ استغفر اللہ. تو مولا علی شیر خدا جو اس سچویشن میں, جب کتابیں میں جو گھڑا گیا واقعہ جس کی کوئی سند نہیں ہے, بے سند مکذوبات اور اتہامات ہیں. اور خود میں آگے چلتا ہوں, شیعہ کتب خود اس کے ساتھ تضاد کرتی ہیں, وہ عقیدہ تقیہ کے خلاف ہے. اگر مولا علی شیر خدا تقیہ کرتے تو یہ کیوں ہوتا؟ اور اگر تقیہ کا عقیدہ صحیح ہے تو کیوں نہیں اختیار کیا؟ اور اگر نہیں اختیار کیا تو تقیہ کا عقیدہ غلط ہے. اور پھر اگلی بات یہ قول کہنا کہ 6 ماہ تک بیعت نہیں کی. تو جب اتنا عرصہ بیعت نہیں کی تو اس کا مطلب ہے مہلت دی گئی, تو پھر جبر کہاں آ گیا؟ اگر اس قول کو مان لیا جائے کہ 6 ماہ تک بیعت نہیں کی تو پھر جبر ختم ہو گیا, تلواریں ختم ہو گئی, سارا کچھ ختم ہو گیا. پھر تو اس طرح کے قول بھی ہیں, بالکل باطل قول. ان کے ساتھ اہل سنت کو تو کوئی غرض ہی نہیں ہے, یہ جھوٹی روایتیں ہیں گھڑ کر صحابہ کرام کو بدنام کرنے کے لیے. آگے آئیے, اب شیعہ حضرات کے اندر دوسری روایتیں بھی ہیں. احتجاج طبرسی میں آتا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر کے پاس حضرت علی شیر خدا آئے, ثم تناول یدا ابی بکر فبایعہ, آگے بڑھ کے آپ نے بیعت کر لی. یہ قول بھی ہے, بلکہ یہاں تک لکھا ہے معاذ اللہ استغفر اللہ العظیم. اور یہ جو قول ہیں یہ مولا علی شیر خدا کی عزت کے خلاف ایک سازش ہے. یہودیوں نے, اسلام کے دشمنوں نے, منافقوں نے, دین کو بدنام کرنے والوں نے اور امت مسلمہ کے ایمان کے خرمن کو جلانے والوں نے سازش کر کے جھوٹی یہ روایات گھڑ کے داخل کر دی, تاکہ آقا علیہ السلام کی تیار کردہ پوری جماعت کو اور دین کو بدنام کیا جائے. اور مولا علی شیر خدا کا سنیے نقشہ کیا بنایا, کیا انسانی عقل اس کو قبول کرتی؟ احتجاج طبرسی میں
یہاں تک یہ درج ہے. اب یہ سنیے کہ مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ حضور کے وصال کے بعد میں نے عہد کر لیا تھا کہ پہلے قرآن مکمل کروں گا, اس کے بعد کوئی اور کام کروں گا. جب حضور کے کفن و دفن سے فارغ ہوئے اور قرآن مجید جمع کر چکا تو اپنے حق میں بیعت رہی ہے, یعنی یہ روایتیں ہیں شیعہ کتب کی, اہل سنت میں نہیں ہیں. اہل سنت قطعی طور پہ ان میں سے کسی کو نہ بیان کرتے ہیں نہ درج ہے, اہل سنت میں نام و نشان ہی نہیں ہے اس واقعے کا. اب آپ خود اندازہ کر لیں گے کہ کس رائے میں مولا علی شیر خدا کی عزت اور عظمت زیادہ ہے, کس رائے میں معاذ اللہ تنقیص شان ہے, گستاخی ہے. فرماتے ہیں احتجاج طبرسی میں لکھتے ہیں صفحہ 48 پر کہ مولا علی شیر خدا کی طرف منسوب کیا گیا, استغفر اللہ العظیم, کہ میں پھر حضرت فاطمۃ الزہرا کو ساتھ لیا اور حسن اور حسین کو ساتھ لیا اور بدری صحابہ کے پاس گیا اور سابقین اسلام کے پاس گیا اور انہیں اپنی قربت اور اپنی آقا علیہ السلام کی اہل بیت ہونے کا واسطہ دیا, اپنی مدد کے لیے بلایا اور انہیں منا سماجت تک کی کہ ہماری میری بیعت کریں, میری طرف آئیں. وہ فرماتے ہیں سوائے چار آدمیوں کے پوری دنیا میں کسی نے میری بات نہیں مانی. ایک ابو ذر غفاری نے, حضرت سلمان فارسی نے, عمار بن یاسر نے اور حضرت مقداد نے. اب آپ بولیے, ذرا شیعیت کو ایک طرف کر دیجئے, آپ کا مسلک شیعہ ہے, آپ کا مسلک سنی ہے, ایک طرف مسلکوں سے نکل جائیں. جسٹ ایماندار ایک مسلمان ہونے کے ناطے تھوڑا سا اس کو غیر جانبدارانہ طریقے سے سوچیے, کیا آقا علیہ السلام کی تیار کردہ جماعت میں ہزارہا افراد جس میں درجنوں بیسیوں تو خود بنو ہاشم بھی ہیں, بنو عباس بھی ہیں, آل ابی طالب بھی ہیں, بنو ہاشم بھی اس میں شامل ہیں اور صحابہ کرام بھی ہیں جو مولا علی شیر خدا کے جھنڈے کے تلے لڑتے رہے, سفین تک شہید ہوتے رہے, کیا ہزارہا میں سے کل یہ چار رہ گئے تھے جنہوں نے آپ کی بات مانی؟ کیا مولا علی شیر خدا کا یہ درجہ اور یہ مقام ہو سکتا ہے کہ وہ خلافت کی بھیک مانگنے کے لیے سیدہ کائنات کو لے کر اور حسن اور حسین کو لے کر واسطے دے کر ایک ایک کے گھر جا کے مانگتے پھریں کہ مجھے خلیفہ بناؤ؟ کیا یہ مقام مولا علی شیر خدا کا ہے؟ کیا یہ ان کی عزت ہے؟ کیا یہ ان کی حرمت ہے؟ بھول گئے مولا علی شیر خدا کے وہ سارے حوالے جو میں نے کہا کل بیان کیے تھے؟ فرمایا تھا کہ مجھے آقا علیہ السلام نے وصیت کی تھی علی خلافت کے لیے بیعت کے لیے ہاتھ تب باہر کرنا جب ہر کوئی چل کر تمہارے دروازے پر بیعت کرنے کے لیے آئے. یہ امام محمد باقر اور امام جعفر صادق کا قول بیان کیا, شیخ مفید نے قول بیان کیا تھا کہ علی تیرا درجہ کعبے کا ہے, کعبہ چل کے لوگوں کی طرف نہیں جاتا, اطراف و اکناف عالم سے دنیا چل کے کعبے کی طرف آتی ہے. ایک طرف وہ مولا علی شیر خدا جو کعبہ اہل ایمان, یہ ہے میرا عقیدہ, وہ کعبہ اہل ایمان ہیں, وہ کعبہ عارفہ ہیں, وہ کعبہ اولیاء ہیں, وہ کعبہ متقین ہیں, وہ کعبہ زاہدین ہیں, وہ کل کتب و غوثوں کے امام, وہ ولیوں ابدالوں کے امام, امام المتقین. وہ علی شیر خدا حسن حسین اور سیدہ کائنات کو لے کر دروازے کھٹکھٹا کے خلافت کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں. آج کے زمانے میں جس شخص کو تھوڑی سی اگر یہ ہوا لگ گئی ہو زہد کی, بے نیازی کی, خدا کے عشق کی, محبت کی, راتوں کے جگجر کے تھی, خدا سے ہم کلامی کی, جسے سجدوں کی لذت آ گئی ہو رات کو, جسے مولا سے مناجات کا لطف آ گیا ہو, وہ آج ٹھوکر مارتا ہے جا کے کوئی میرا سماجت نہیں کرتا, تو کجا آج کا کوئی زاہد اور کجا مولا علی شیر خدا اور سیدہ کائنات اور حسنین کریمین, اور پھر ان کو یہ بنا دیا. فرماتے ہیں کہ کل دنیا میں گیا اور سوائے چار کے کسی نے میری بات پہ لبیک نہیں کہا, استغفر اللہ. یعنی ان کو اتنا ناکام بنا دیا آپ نے کہ اتنے بے اثر تھے مولا علی شیر خدا, ان کے دعوے میں اتنی قوت نہیں تھی, ان کی بات میں اتنی تاثیر نہیں تھی, ان کے پاس اتنی دلیل نہیں تھی کہ کوئی متاثر ہوتا, قائل ہوتا, کسی کو کنوینس نہیں کر سکے. جو کسی چار کے سوا کنوینس نہیں کر سکتے وہ امام ہے, وہ مولا کائنات کیسے ہو گیا؟ یہ ساری روایت جھوٹی ہے. مولا علی شیر خدا کی شان میں تان ہے. کسی دشمن اسلام نے ایسی ساری روایتیں دنگا فساد تلواروں کی گھسیڑ دی ہیں اور امت میں تفرقہ پیدا کر دیا. اور فرمایا کہ حتیٰ کہ آگے سنیے,
احتجاج تبرسی میں ہے، حتیٰ کہ بقیہ اہل بیت کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی، وہ بھی نہ ملے ان چار کے سوا، جو اہل بیت میں بنو ہاشم اور بنو عباس، وہ بھی نہ ملے، اور ساروں نے سکوت اور خاموشی اختیار کی. جب پوری کوشش کے باوجود جب کہیں سے التفات کیا نہ ہوا، تو کہتے ہیں تب جا کر پھر میں نے بیعت کی. اگر یہی جب بعد میں کرنی تھی تو اس سے پہلے کرنے میں زیادہ عزت نظر آتی. اور کتاب الروضہ الکافی کی جو کتاب ہے، اس میں بیان کرتے ہیں صفحہ 139 پر کہ با یا مکرہن حیث لم یجد آوانن، کہ ہر طرف دیکھا جب کوئی ان کی مدد کرنے والا نہ رہا تو مجبور ہو کر جا کے بیعت کر لی. میں یہ بتا رہا ہوں، یہ وہ جھوٹی تومتیں ہیں جو صرف صحابہ کرام کی عزت پہ حملہ نہیں، میں سمجھتا ہوں مولا علی شیر خدا کی عزت پہ حملہ ہے، ان کی ولایت پر حملہ ہے، ان کی عظمت پہ حملہ ہے. کروڑوں سلطنتیں مولا علی شیر خدا کے جوڑوں پر قربان. اس طرح کہنا کہ وہ کوئی بھی جب مددگار نہ رہا تو تب جا کے بیعت کر لی. اور پھر یہ جو، یہ تو ایک موقف میں نے عرض کر دیا، یہ ایک موقف ہے جس کے افسانے بنائے جاتے ہیں، گھر کو سیدہ کائنات کا گھر کا جلانا اور دروازہ توڑنا اور معاذ اللہ کیا کیا اور آگے گرفتار کر کے لانا، یہ ایک افسانہ ترازی ہے. یہ مولا علی شیر خدا کی گستاخی ہے، اہل بیت اطہار کی گستاخی ہے، بنو ہاشم کی گستاخی ہے، بنو عباس کی گستاخی ہے، صحابہ رسول کی گستاخی ہے، کل اہل مدینہ کی گستاخی ہے. اب آگے آئیے، اب اس کے برعکس دوسرا موقف خود کتب شیعہ میں ہے، وہ بھی سن لیجئے. دوسرا موقف وہ اس میں یہ ہے کہ اس میں کسی جبر و اکراہ کا ذکر نہیں. اب یہ الگ کتابوں میں دوسری روایتیں بھی ہیں، آپ خود فیصلہ کر لیجئے کس کو مانیں. یہ ایک گروپ تھا، ایک روایات کا ایک قصہ تھا. دوسرا آپ فرماتے ہیں جس میں کسی جبر و اکراہ کا ذکر نہیں، فرماتے ہیں میں نے دفع شر کے لیے، تاکہ امت میں وحدت رہے، تفرقہ نہ ہو، لوگ دین سے پھر نہ جائیں، امت کی خیر اور دفع شر کے لیے میں نے جا کے بیعت کر لی. یہ دوسرا موقف، اس پر بھی کتابوں میں، شیعہ کتابوں میں بے شمار روایتیں موجود ہیں. تو دونوں میں تضاد آ گیا نا، شر کو روکنے کے لیے، امت کی بھلائی کے لیے، تاکہ لوگ اسلام سے بدظن نہ ہو جائیں، میں نے جا کے بیعت کر لی تاکہ امت میں پھوٹ نہ پڑے. اب یہ قول کہ امت میں پھوٹنا، یہ مولا علی شیر خدا فرما رہے ہیں. اور نہج البلاغہ کی کل شروع اور کل بڑی کتابیں اس کو بیان کرتی. تو اس موقف اور اس موقف میں کتنا زمین آسمان کا فرق ہے. یہ شیعہ حضرات کی اپنی کتابوں کے اندر دو متضاد موقف ہیں. اب آپ سوچئے دو میں سے کون سا بہتر ہے جس کو قبول کرنا شان علی مرتضیٰ کے لائق ہے. اب اس کو دیکھ لیجئے، آپ نے ایک خطبہ دیا ہے، میں ایک ریفرنس دیتا ہوں آپ کو. جب مصر ہاتھ سے نکل گیا اور آپ کے گورنر وہاں حضرت محمد بن ابی بکر تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ بھی سنیے، محمد بن ابی بکر کون تھے؟ یہ سیدنا صدیق اکبر کے بیٹے ہیں، جو مولا علی شیر خدا نے وہاں مصر میں گورنر بنایا تھا. اور محمد بن ابی بکر ان کے بیٹے کیسے ہیں؟ یہ مولا سیدنا صدیق اکبر کے بیٹے ہیں اور مولا علی شیر خدا کے ربیب ہیں، ان کی گود میں پلے ہیں. کیوں؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ حضرت اسماء بنت امیس، ذرا تعلق دیکھیے ان کے، حضرت اسماء بنت امیس یہ پہلے زوجہ تھی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. جب ان کا وصال ہوا، مولا علی شیر خدا کے کزن تھے، چچا زاد بھائی، ان کا وصال ہوا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے شادی کی. تو اسماء بنت امیس سیدنا صدیق اکبر کی زوجہ ہوئی. ان کے بطن سے سیدنا صدیق اکبر کے یہ بیٹا پیدا ہوا، محمد بن ابی بکر. اب یہ سیدنا صدیق اکبر کی زوجہ تھی، اور یہ وہ زوجہ صدیق اکبر تھی جو سیدہ فاطمہ الزہرا کی وصال کے دن تک آپ کی لک آفٹر کرنے والی تھی، آپ کے گھر میں آپ کو غسل دینے والی بھی تھی، تجہیز و تکفین تک آپ کو پوری عیادت اور لک آفٹر آپ کے وصال بیماری کے دوران حضرت اسماء بنت امیس نے کیا.
اور وہ زوجہ تھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آپ دیکھتے چلے آئیے سیدنا صدیق اکبر کا عمل مولا علی شیر خدا کے ساتھ ایسا ہو, تلواروں کا عمل ہو, گھر تڑوانے کا عمل ہو, گسیٹنے کا عمل ہو, اور ان کی زوجہ کو مولا علی شیر خدا سیدہ فاطمہ الزہرا کی بیماری کے دوران سارا کچھ پورا گھر ان کو سونپ دیں مثال تک. کتنے تضاد ہیں تصورات میں. اور پھر جب سیدنا صدیق اکبر کا وصال ہو گیا تو ان کے وصال کے بعد حضرت صدیق اکبر کی ان اس بیوہ سے حضرت اسماء بنت امیہ سے مولا علی شیر خدا نے شادی کی. اب دیکھیے ان کے تعلق کیسے تھے. اگر دشمنیاں عداوتیں ہوں تو کوئی کرتا ہے ایسے. حضرت اسماء بنت امیہ کی شادی پھر مولا علی شیر خدا سے ہوئی, گود میں محمد بن ابی بکر تھے. تو سیدنا مولا علی شیر خدا نے پھر ان کو پالا, اور آپ کہا کرتے تھے, کتب شیعہ میں آیا ہے کہ محمد بن ابی بکر میرا بیٹا ہے صلب ابو بکر سے. سبحان اللہ, کہا کرتے تھے محمد بن ابی بکر, علی شیر خدا فرماتے میرا بیٹا ہے صلب ابی بکر سے. جب یہ شہید ہوئے اس موقع پر مولا علی شیر خدا نے خطبہ کہا. وہ خطبہ شرح ناج البلاغہ علامہ ابن ابی الحدید, انہوں نے اس خطبہ کا ذکر کیا ہے جس کو شرح حدیدی کہتے ہیں ناج البلاغہ کی, جلد 4 صفحہ 94, 95, 96. خود وضاحت کرتے ہیں. اب ایک موقف آپ پہلے سن چکے جس کا واویلا کیا جاتا ہے ٹی وی پر جھوٹی داستانیں سنا کر. اور میں نے جب آپ عرض کیا کہ اہل سنت اس سے لا تعلق ہے, ہم اس کو جھوٹ مانتے ہیں, ان کی شان کے لائق نہیں, گستاخی ہے. اب ہم شیعہ کتب سے ہی دوسری بات بتا رہا ہوں میں کہ کیوں نہ ان روایات کو لیا جائے جو خود شیعہ کتب میں ہی ہیں, مگر ان میں مولا علی شیر خدا کی عزت, اہل بیت کی عزت اور احترام زیادہ نمایاں ہوتا ہے. تو کیوں نہ ان روایات کو قبول کیا جائے, اور کیوں نہ ان گھٹیا بیانات کو کیوں لیا جائے جس میں گستاخی اور فتنہ پروری بنتی. اہل سنت کا حوالہ نہیں دے رہا ہوں ابھی. مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ پس میں اس حال میں خلوت نشین رہا جب اللہ تعالیٰ نے چاہا, اور میں نے دیکھا کہ لوگوں کی ایک تعداد دین سے روح گردانی کرنے لگی ہے. وہ جو مرتدین ہو گئے تھے پیدا سیدنا صدیق اکبر کی خلافت سنبھالتے ہی حضور کے وصال کے بعد, منکرین زکوٰۃ ہو گئے تھے, جھوٹے مدعیان نبوت ہو گئے تھے, ان کے قبائل ان کے پیچھے لگ گئے, اس کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں. اور یہ واقعہ آقا علیہ السلام کے وصال کے فوری بعد ہوا ہے. تو میں نے دیکھا کہ لوگ روح گردانی کر رہے ہیں, اسلام کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ملت مصطفیٰ کو نیست و نابود کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں نے خود محسوس کیا گھر میں کہ اگر میں باہر نکل کر اہل اسلام کی مدد نہ کروں تو اسلام کے مضبوط قلعہ میں دراڑیں پڑ جائیں گی اور اسلام کی دیواریں منہدم ہو جائیں گی. اور یہ میری اس مصیبت سے, محروم خلافت ہونے سے زیادہ بڑی مصیبت ہوگی, اسلام کو نقصان پہنچے گا. اور پھر آپ لکھتے ہیں کہ خلافت و حکومت یہ تو چند دنوں کی متاع ہے, چند دنوں کی متاع ہے, اور یہ اسی طرح زائل ہو جانے والی ہے جس طرح سراب زائل ہو جاتا ہے یا بادل آ کے چھٹ جاتے ہیں. یہ قیمت ہے مولا علی شیر خدا کے نزدیک خلافت و حکومت کی. بادل جس طرح چھٹ جاتا ہے, سراب زائل ہو جاتا ہے, ختم ہونے والی ہے. میں نہیں چاہتا اسلام کو نقصان پہنچے کہ لوگ مرتد ہو رہے ہیں, منکر ہو رہے ہیں زکوٰۃ کے. مولا علی شیر خدا کہتے ہیں, پھر حوالہ سنیے, علامہ ابن ابی الحدید شرح حدیدی شرح نہج البلاغہ جلد 4 صفحہ 94, 95, 96. اس پر فرماتے ہیں مولا علی شیر خدا کہ میں خود چل کر ابو بکر صدیق کی طرف چلا گیا, خود ابو بکر صدیق کی طرف چلا گیا اور ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی. اب آپ اندازہ کر لیجیے, خود جا کے میں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی. میں خود چل کر گیا الى ابی بکر فبا یا تو ہوں, خود جا کر بیعت کر لی. اور اسلام کے خلاف اٹھنے والے فتنوں اور سازشوں کا مقابلہ کرنے کے لیے صدیق اکبر کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہو گیا اور اپنی پوری قوت صرف کی
हत्ता के बातिल का रुख फिर गया और बातिल भाग गया और कलमे तौहीद और अलम शरीयत बुलंद हो गया। फिर आगे फरमाते हैं मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये यहां तक तो मैं इस्लाम की सरबुलंदी के लिए और इस्लाम की अजमत और दिफा के लिए खुद जाके बैत कर ली, मगर जब मैंने देखा फतवल्ला अबू बकर तिलकल उमूर फयसरा व सद्दादा व कारबा वक्त सदा फसहबतहु मुनासिबन फअतातहु फीमा अता अल्लाह। फिर मैंने अबू बकर के अमल को देखा रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो खिलाफत के मुतवल्ली हो चुके थे, मैंने देखा कि उन्होंने कदम कदम पर उम्मत के लिए लोगों के लिए आसानियां पैदा की, सहूलत के अहतमाम किए, वो दीन पर साबित कदम रहे, इस्लाम पर मजबूती से काम लिया और हक में म्याना रवि इख्तियार की। जब मैंने उनके खलूस और हमदर्दी और दीन को देखा तो मैंने कामिलन मुसाहबत और मुआफकत का फैसला कर लिया कि उनका पूरा साथ दूं और अल्लाह ताला की इताअत पर मुश्तमिल तमाम उमूर में मैं उनकी फरमा बरदारी करता रहा। आगे बयान करते हैं, जब उनकी वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने उमर इब्न खत्ताब को बुलाकर उनको उमूर खिलाफत का वाली बनाया और वसीयत नामा और वसीका खिलाफत उनके लिए लिख दिया। हमने, मैंने और सब ने वो भी कबूल किया और रजामंदी के साथ हमने उनकी बैत की और कबूल किया। और वो जब खलीफा बन गए उमर फारूक तो वो भी पसंदीदा सीरत साबित हुए और उनकी खिलाफत बाबरकत हुई, विलायत वाले साबित हुए और इस्लाम की सरहदों में वसत और कैसर कसरा की सल्तनतों तक पामाल करने का इशारा कर रहे हैं। अब ये मुझे बताइए कि दूसरी तरफ शरा हदीदी शरा नाजुल बलागा में मौला अली शेर खुदा खुद ये बयान कर रहे हैं कि बैत किस तरह की, इसमें कहां गया गिरफ्तार करना? बोलिए, अब तलवारों का साया, जबर, जुल्म, घरों पर हमला माजल्ला, जलाना, ये सब कुछ कहां गए? अब ये बिल्कुल डिफरेंट स्टोरी है। टीवी पर लोगों को गुमराह करने के लिए वो अफसाने बताए जाते हैं जो शिया कुतुब में मुगल्लजात हैं, जो दीन दुश्मन लोगों ने दाखिल किए हैं, न सिर्फ खुलफाए राशिदीन की तौहीन के लिए बल्कि मौला अली शेर खुदा और अहले बैत अतहार की तौहीन के लिए। वो अहले बैत अतहार कि हमारे सर भी उनके कदमों और जोड़ों की खाक पर कुर्बान, जिनके घर के बच्चों का झूला मलाइका आके जल जुलाएं, जो दुनिया और आखिरत की सल्तनतों के मालिक हों, जिनके इशारे से लोगों को जन्नत तकसीम की जाए। और खुदा की कसम सैयदा कायनात क़यामत के दिन जिसको जन्नत में दाखिले से रोक देगी, रब की इज्जत की कसम वो जन्नत में नहीं जा सकेगा। हसन हुसैन जिसका दरवाजा रोक देंगे वो उल्टा लटक जाए, जन्नत नसीब नहीं होगी। वो दो जहां के वाली, उनके बारे में ये तसव्वुर के घर घर जाकर खिलाफत को मांगते रहे और किसी ने सिवाय चार बंदों के साथ नहीं दिया, उनको माजल्ला फिर घसीटा गया, फिर जब रोते गए, ये बर्दाश्त करते गए, शहीद हो जाते, कुर्बान हो जाते इज्जत और नामूस पर, ये उनकी शान नहीं थी। एक तरफ ये अफसाने और ये किस्से हैं और घर जलाया जाना, उनके घर जल रहे थे तो अहले मदीना बनू हाशिम कहां थे? बच्चा बच्चा शहीद हो जाता। अगर करबला में इमाम हुसैन के साथ 72 तन शहीद हो सकते हैं तो मौला अली शेर खुदा के साथ सब बनू हाशिम क्यों नहीं शहीद हो गए? ये सब झूठे अफसाने सदियों बाद तराशे गए इस्लाम को बदनाम करने के लिए। अब उसके बरक्स वो स्टोरी दुरुस्त है जो खुद शिया हजरात की बहुत बड़ी किताब शरा नहजुल बलागा में इब्ने अबुल हदीद ने बयान की है मौला अली शेर खुदा की जुबान से। इसको माने या उसको माने, इसमें इज्जत है मौला अली शेर खुदा की। फिर उसके बाद यही वजह है कि मौला अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु, आपने मोहम्मद बिन हनफिया को खिताब किया जंग सिफीन के दिन, जंग सिफीन में जब लड़ रहे थे तो किसी एक शख्स ने, और वो शख्स कौन था? उबैदुल्ला बिन उमर बिन खत्ताब। वो जंग सिफीन में उस तरफ थे उबैदुल्ला, मोहम्मद बिन हनफिया के साथ मुकाबला हुआ। उस मुकाबले में मोहम्मद बिन हनफिया मौला अली शेर खुदा के साहबजादे, उनके मुंह से जरा सख्त लफ्ज निकल गया कोई सैयदना फारूक आजम के लिए, ऐसे जोश में
مولا علی شیر خدا نے سن لیا, وہیں روکا, خبردار. فقال لا تذکر اباہ ولا تقل فیہ الا خیرا رحم اللہ اباہ. اے محمد بن عرفیہ, خبردار, ان کے والد عمر بن الخطاب کی شان میں کوئی کلمہ بے ادبی کا نہ کہنا, اللہ ان پر رحمتوں کی بارش کرے. یہ بیان بیٹے کو روک دیا سختی سے, محمد بن الحنفیہ, شرح نہج البلاغہ میں ہے یہ. اور اسی طرح علامہ ابن ابو الحدید جو شیعہ بہت بڑے امام ہیں, ابن القمی جو وزیر اعظم تھے معتصم باللہ کے شیعہ اس وقت کے رہبر, ان کے کہنے پر یہ شرح نہج البلاغہ لکھی تھی 20 جلدوں میں. جب مناظرے ہوتے تھے اہل سنت اور شیعہ حضرات کے, تو اس مناظروں کے مقصد کے لیے شرح نہج البلاغہ لکھی گئی تھی. اس کی جلد اول صفحہ 644 طبع بیروت. اب یہ دوسری طرف یہ نقطہ نظر ہے اور یہ بیان ہے, اس روایت کو اور اس موقف کو تسلیم کریں. اور بیان آتا ہے یحییٰ بن متوکل ابو عقیل کثیر النوا روایت کرتے ہیں, شیعہ حضرات کی پھر یہی کتاب شرح نہج البلاغہ علامہ ابن ابو الحدید کی, اس کو شرح حدیدی کہتے ہیں نہج البلاغہ کی, طبع بیروت جلد 4 صفحہ 133 بحث فدق. وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو جعفر محمد بن علی ان سے کہا, سیدنا امام محمد باقر علیہ السلام سے کہا, یہ بات بڑی اہم ہے, یہ ایک دو ریفرنسز ہیں, اس کے اوپر آج کی گفتگو ختم کروں گا, باقی انشاءاللہ پھر اگلی نشست میں چلے گی, کلوز کر رہا ہوں. امام محمد الباقر سے پوچھا فدا کا, میری ماں باپ آپ پر فدا ہوں, ارائیت ابا بکر و عمر حل ظالماکم من حقکم شیئا. حوالہ سن لیجئے شرح نہج البلاغہ ابن ابو الحدید, اور اس پر ابو بکر الجوہری کی روایت ہے, یحییٰ بن متوکل کہتے ہیں ابو عقیل کثیر النوا معروف راوی ہیں شیعہ, کہتے میں نے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا, اے امام عالی مقام آپ کیا کہتے ہیں, کیا ابو بکر اور عمر نے آپ کے حق میں, اہل بیت کے حق میں خلافت کی طرف اور دیگر فدق کی بحث تھی, فدق پر گفتگو الگ آئے گی, آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ کے حق میں کوئی رتی برابر کچھ ظلم کیا تھا, انہوں نے کچھ حق چھینا تھا آپ کا؟ او قال ذهبا به من حقکم, کہ آپ کا کوئی حق چھین کے لے گئے؟ اب امام محمد باقر علیہ السلام کا جواب سنیے, شیعہ کتاب شرح نہج البلاغہ سے ابن ابو الحدید کہتے فقال اللہ, انہوں نے کہا ہرگز ابو بکر عمر نے ہمارا کوئی حق نہیں چھینا تھا. والذی انزل القرآن علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا, اس رب کی قسم جس نے مصطفیٰ پر قرآن نازل کیا صلی اللہ علیہ وسلم, فرماتے ہیں وما ظلمانا من حقنا مثقال حبۃ من خردل, ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ابو بکر عمر نے اہل بیت کا کوئی حق نہیں چھینا, رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی حق نہیں چھینا. پھر میں نے پوچھا قل تو جوئل تو فداک, میں آپ پر قربان جاؤں, اف اتو اللہما, کیا اگر انہوں نے کوئی حق نہیں چھینا اور جو کچھ ہم نے سن رکھا ہے وہ جھوٹ ہے, تو کیا میں ان دونوں سے محبت کیا کروں؟ کثیر النوا پوچھتے ہیں امام محمد باقر, کیا میں ان دونوں سے محبت کیا کروں؟ قال نعم, امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا ہاں محبت کیا کرو ان دونوں سے, وہی حق تیری بربادی ہو, تولہما فی الدنیا والآخرہ, دنیا میں بھی ان سے محبت کر اور آخرت میں بھی محبت کرنا, ان کی محبت کام آئے گی. وما اصابک وفی عنقک, ان کی محبت کا پٹا ہمارے گلے میں بھی ہے. اور پھر امام محمد باقر نے جواب دیا ثم قال فعل اللہ بالمغیرۃ وبنان فانہما کذبا علینا اہل البیت, اللہ برباد کرے اور لعنت بھیجیے مغیرہ پر اور بنان پر, یہ دو آدمی ہیں تمہارے کوفہ کی طرف, انہوں نے جھوٹی روایتیں اور اتہام گھر گھر کر ہماری اہل بیت کے نام منسوب کیے ہیں اور تمہارے عقیدے خراب کیے ہیں, اور تمہیں جھوٹا تصور دیا ہے کہ اہل بیت خلفائے راشدین سے نفرت کرتے ہیں, یا ابو بکر عمر نے اہل بیت کا حق چھینا تھا, یا اہل بیت میں ابو بکر اور عمر کی محبت نہیں ہے. اللہ برباد کرے مغیرہ اور بنان کو, انہوں نے ہماری طرف جھوٹی تہمتیں لگائی ہیں, وہ تہمتیں آج شیعہ کتب کی بعض روایتیں بن گئی ہیں. تو میں خدا کی لعنت ہو, اہل بیت میں ابو بکر عمر کی محبت ہمارا عقیدہ ہے,
اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی تم بھی ایسا کیا کرو. اس نے جھوٹ اور افتراء کیا ہے. اس پر اب آج کا جو حوالہ پھر میں اگلا دے رہا ہوں وہ یہ کہ امام جعفر الصادق, آج کی گفتگو اس پر ختم کر رہا ہوں, باقی موضوع انشاءاللہ اگلی نشست میں چلے گا. سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علیہ السلام, ان سے مروی ہے اور حوالہ آج کی گفتگو کا آخری کتاب الشافی, یاد رکھ لیجئے, بہت بڑی نامور کتاب سید مرتضی حسینی الشیعی کی, کتاب الشافی, اس کا صفحہ 238, طبع قدیم, اور یہ وہ طبع ہے جو تلخیص الشافی کے ساتھ چھپی ہوئی, صفحہ 238. اور اسی حوالے کے لیے دوسرا ریفرنس شرح نہج البلاغہ, شرح حدیدی, علامہ ابن ابی الحدید کی شرح, جلد 4, صفحہ 140, بحث فدق, الفصل الثالث, تیسری فصل, اس میں آتا المروی عن الامام جعفر ابن محمد علیہ السلام, سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام سے مروی ہے, انہو کان یتولاہما, کہ امام جعفر صادق ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے محبت کرتے تھے, محبت کرتے تھے, وَيَأْتِ الْقَبْرَ فَيُسَلِّمُ عَلَيْهِمَا مَعَ تَسْلِيمِهِ عَلَىٰ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ, اور ہر وقت جب مسجد نبوی میں جاتے پہلے تاجدار کائنات کی قبر انور کے سامنے کھڑے ہو کر السلام علیکم یا رسول اللہ, یا سیدی, یا جدی, یا رسول اللہ, حضور کو سلام کہتے, اور پھر حضور کے سلام کے بعد ہر بار حضرت ابو بکر حضرت عمر کی قبروں کے سامنے کھڑے ہو کے ان کو سلام کرتے تھے. یہ امام جعفر صادق کا طریق تھا کہ آقا علیہ السلام کے ساتھ سلام پڑھنے کے ساتھ ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر سلام کہے بغیر امام جعفر صادق کبھی پلٹ کے نہیں آتے تھے اور ان سے محبت کرتے تھے. یہ کتاب الشافی اور شرح نہج البلاغہ حدیدی, اس کے دونوں حوالے دیے. آج کی گفتگو یہاں پہ ختم کرتے ہیں اور یہ مضمون انشاءاللہ اگلی نشست میں جاری ہوگا, جس میں پھر ہم بیان کریں گے کہ حقیقت پھر واقعہ خلافت کی کس طرح ہوئی, اس کو کل میں بیان کروں گا, اور اس کے ساتھ ہی کل کے اس مضمون میں شروع کر دیں گے کل کے بیان میں انشاءاللہ تعالی مسئلہ حدیث قرطاس, کہ کیا حدیث قرطاس سے کوئی حضرت علی شیر خدا کے حق میں خلافت کی وصیت لکھوائے جانے کا ارادہ ثابت ہوتا ہے یا نہیں. اب اس موضوع خلاف انعقاد خلافت کے ساتھ اس طرف آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ رب العزت ہمیں فہم صحیح عطا کرے, معرفت کامل دے, اور فتنہ اور شر سے امت کو بچائے, اور راہ اعتدال دے, اور تعصب سے نجات دے کر خیر کی طرف ہر ایک کو بڑھنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ. ثم الرضا عن ابی بکر وعن عمر, ثم الرضا عن ابی بکر وعن عمر, ثم الرضا عن ابی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك.